بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. بابا زبلن صلوات پڑھے محمد و علی سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. بابا زبلن صلوات پڑھے محمد وآل محمد. دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے, اور جس مقصد کی وجہ سے یہ مجالس رکھی جاتی ہیں ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں نصیب فرما دے. قبولیت کے لیے بابا سے بلند صلوات پڑھے محمد. کل آپ کی خدمت میں عرض کر چکے, انسان کو خلق کرنے کا ایک مقصد تھا, اور وہ مقصد یہ تھا کہ انسان اس کائنات میں ایک حکومت الہی کا قیام کرے.
مقصد خلقت یہ نہیں تھا کہ انسان صرف آئے گھر بنائے اور یہاں رہ کر چلا جائے خدا نے ایک پورا نظام دیا اس انسان کو کہ تجھے رہنا ہے تو رہنا کیسے ہے جینا ہے تو جینا کیسے ہے ایک کتاب ہے جس کا نام ہے تہذیب اسلام اس کا ترجمہ بھی انگلش میں جب آپ کریں گے تو اسلامک سویلائزیشن بنتا ہے یعنی اسلام ایک ایسی سویلائزیشن کو بنانا چاہتا تھا جو اسلامی الہی سویلائزیشن ہو اس کا احساس آپ کو ان کنٹریز میں ہوگا کہ ہم ویسٹرن کنٹریز کو سویلائزڈ کنٹریز مانتے ہیں جب ایک سویلائزڈ کنٹری میں آپ جاتے ہیں تو آپ بھی سویلائزڈ ہو جاتے ہیں آپ میں بھی تہذیب آ جاتی ہے نہ چاہتے ہوئے آپ اس قوم کے آداب پر عمل کرنے لگتے ہیں میں نے چھوٹی سی مثال دی تھی کہ اگر انسان پاکستان میں کچرا پھینکتا ہے تو ان کنٹریز میں نہیں پھینکتا کیا ہوا کہ وہاں بھی 30 سال آپ رہے لیکن حدیثیں سنتے رہے کہ صفائی نصف ایمان ہے لیکن آپ نے صفائی کا خیال نہ کیا روایتیں سنتے رہے کہ گھر کو صاف رکھنا ہے اپنے سٹی اور شہر کو صاف رکھنا ہے چھوٹی سی مثال ہے لیکن اس پر بھی ہم عمل نہ کر پائے لیکن وہی مسلم جب ویسٹرن ورلڈ میں آتا ہے تو یہاں پہ کچرا نہیں پھینکتا یہ سویلائزڈ قوموں کا اثر ہوتا ہے وہ آپ کو سویلائزڈ بنا دیتی ہے اسی لیے ملتا ہے جب امام کا ظہور ہوگا تو امام کے ظہور کے بعد کوئی بچہ زانی نہیں ہوگا کوئی شخص شرابی نہیں ہوگا کوئی آدمی گنہگار نہیں ہوگا اس زمانے میں جو پیدا ہوگا وہ مومن پیدا ہوگا یہ مومن پیدا کیسے ہوگا کیونکہ امام ایک ایسا سویلائزڈ معاشرہ بنا دیں گے ایک ایسا اسلامی معاشرہ بنائیں گے جس میں معاشرہ پابند کرے گا کہ لوگ نیک ہو جائیں جس میں معاشرہ لوگوں کو پش کرے گا کہ تمہیں اچھے عمل کی طرف جانا ہے یہ معاشرہ ہے جو آپ کو سکھاتا ہے اسی لیے ہم نے نوح کی مثال دی کہ نماز نوح نے دعا کی پروردگارہ میری قوم کو تباہ و برباد کر دے اللہ نے کہا نوح اتنی سخت بد دعا کیوں دے رہے ہو آواز ہی ہے خدا اب اس قوم میں کوئی مومن پیدا نہیں ہوگا اب جو پیدا ہوگا فاسق پیدا ہوگا آپ تصور کیجئے کسی ہندو کے بچے کو کسی کرسچن بچے کو پاکستانی معاشرے میں شیعہ گھر میں بڑا کریے وہ بچہ بڑا ہو کے شیعہ بنے گا ہندو بچے کو شیعہ گھر میں بڑا کریں گے ہندو بنے گا سنی بچے کو شیعہ گھر میں بڑا کریں گے سنی بنے گا کیونکہ ماحول اس کے وجود پہ اثر ڈالتا ہے ہم جس ماحول میں پلتے ہیں جس ماحول میں بڑے ہوتے ہیں اس ماحول کا اثر لیتے ہیں تو فرمایا وہ حکومت الہی جس میں جو بچہ پیدا ہوگا مومن پیدا ہوگا وہ سویلائزڈ قوم جس میں جو انسان بڑا ہوگا وہ با اخلاق ہو کر بڑا ہوگا یہ اللہ کا وعدہ تھا یہ انبیاء کا وعدہ تھا یہ مقصد الہی تھا کہ اس قوم کو یہاں پہ لایا جائے اور شیطان نے کیا وعدہ کیا خدایا لَأَغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادُكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ لیکن میرا وعدہ یہ ہے میں تیرے سارے بندوں کو مفسد بنا دوں گا فاسق بنا دوں گا اب یہاں پہ دو وعدے چل رہے ہیں ایک وعدہ الہی ہے ایک وعدہ شیطان ہے شیطان کے وعدے پہ چلنے والے فرائنہ تھے شیطان کے وعدے پہ چلنے والے آج کا زائنزم ہے شیطان کے وعدے کو پورا کرتے ہوئے آج کل کی کفر کی حکومتیں ہیں ایک وعدہ الہی ہے وہ وعدہ کون پورا کرے گا وہ اللہ کا ہادی اللہ کا بھیجا ہوا ولی پورا کرے گا پانچ حکومتیں قائم ہوئیں جس میں جناب سلیمان و داؤد کی حکومت تھی جس میں مولا علی کی حکومت تھی جس حکومت میں حضرت موسیٰ شامل ہیں اور ایک حکومت جو آخری حکومت آئے گی وہ حکومت قائم کرنے والے امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہیں جو ایک الہی حکومت کو قائم کریں گے وعجل فرجہم اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہم اس حکومت کے قیام کے لیے کر کیا سکتے ہیں تو فرمایا جواب یہ ہے کہ تم ایک سویلائز قوم بنو تم ایک ایسا معاشرہ کریٹ کرو جو اسلامی معاشرہ ہو تو آپ کہیں گے مولانا میرے پاس کوئی حکومت نہیں ہے میں کیسے ایک ایسی حکومت کو بنا سکتا ہوں جس میں وہی چیز ہو جو خداوند عالم چاہتا ہے تو فرمایا اگر تو ایک بہت بڑی حکومت نہیں بنا سکتا تو کم از کم اپنے گھر پر ایسی حکومت کو قائم کر کہ کہا جائے یہ کس کا گھر ہے یہ علی والے کا گھر ہے
اس گھر کی نشانیاں اور ہونی چاہیے، اس گھر کا انداز اور ہونا چاہیے، اس گھر کے بچوں کا اٹھنا بیٹھنا اور ہونا چاہیے، ان کا کلچر، ان کی ثقافت اور ہونی چاہیے، ان کی تہذیب اور ہونی چاہیے۔ آپ دیکھیں انگریز جہاں جہاں پہ گیا اپنی تہذیب کو لیتا گیا، 100 سال انڈیا میں رہا، پاکستان میں آیا، اس نے اپنی تہذیب کو قائم رکھا۔ اور کیونکہ سولائزڈ قومیں دوسری قوموں پر اثر انداز ہوتی ہیں، ہم ان کو کاپی کرتے ہیں، ان کی لینگویج ہمارے لیے کاپی کرنا ضروری ہو گئی، کیونکہ سولائزڈ قومیں کوئی سسٹم بناتی ہیں۔ کوئی قوم تب تک سولائز بنی نہیں سکتی جب تک اس کے پاس مضبوط اکنامیکل پاور نہ ہو، جب تک اس کے پاس مضبوط میڈیا نہ ہو، یہ دونوں چیزیں تھیں۔ لیکن امام حسین جاتے جاتے آپ کو ایک میڈیا دے کر گئے جس میڈیا کا نام ہے عاشورا، جس میڈیا کا نام ہے کربلا، جس میڈیا کا نام ہے آزاداری۔ یعنی آج دنیا میں اگر شیعہ پہچانے جاتے ہیں تو امام حسین کی وجہ سے پہچانے جاتے ہیں۔ یہ اشارے تھے، یہ کلوز امام حسین کے تھے جو آپ کو سولائزڈ قوم بنانا چاہتے تھے۔ یعنی دوسری طرف وہ حکومتیں جن کے پاس پاور بھی تھا، جن کے پاس پیسہ بھی تھا، جن کے پاس طاقت بھی تھی، اس میں بنو امیہ بھی شامل ہیں، اس میں بنو عباس بھی شامل ہیں۔ یعنی فوج بھی ان کے پاس ہے، پیسہ بھی ان کے پاس ہے، دولت بھی ان کے پاس ہے، سب کچھ ان کے پاس تھا، لیکن اہل بیت کے پاس ایک چیز تھی جس کا نام تھا کربلا۔ یعنی انہوں نے اس مکتب کو اگر پھیلایا تو کربلا کی وجہ سے یہ وہ جلوس اہل بیت نکالتے تھے، یہ وہ آزاداری اہل بیت کرتے تھے جس کی وجہ سے شیعہ بڑھے۔ اب کسی نے میرے نبی امام سے سوال کیا کہ مولا یہ بتائیے، ہر نبی کا ہر زمانے میں کوئی نہ کوئی معجزہ تھا، موسیٰ کا معجزہ عصا، عیسیٰ کا معجزہ تھا، مردوں کو زندہ کرتے تھے، ہمارے نبی کا معجزہ یہ تھا، اس زمانے میں قرآن بہت بڑا معجزہ تھا، لیکن مولا آج کے زمانے کا سب سے بڑا معجزہ کیا ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم لوگوں کو انسپائر کر سکیں؟ یعنی حضرت موسیٰ عصا کو پھینکتے تھے، لوگوں نے اژدہا کو دیکھا، موسیٰ پر ایمان لایا، رسول خدا نے قرآن کو لایا، لوگوں نے قرآن کو پڑھا، ایمان لایا۔ مولا بتائیے وہ کون سا آج کے زمانے میں سب سے بڑا معجزہ ہے جس کو دکھایا جائے اور لوگ مسلمان ہو جائیں یا مکتب اہل بیت کے اندر آ جائیں؟ تو امام فرماتے ہیں اس صدی کا، یعنی اس زمانے سے لے کے قیامت تک کا جو سب سے بڑا معجزہ ہے، اس معجزہ کا نام ہے عقل۔ اگر تو کسی کو شیعہ بنا سکتا ہے تو عقل کے ذریعے سے، اگر تو کسی کو مسلم بنا سکتا ہے تو عقل کے ذریعے سے۔ اور پھر فرمایا اہل بیت سے محبت وہی کرتا ہے جو صاحب عقل ہے، بے وقوف کبھی بھی اس در پہ آ ہی نہیں سکتا۔ اب کوئی بھی آپ کو کہے، آپ اپنے مکتب کو دیکھیے، عقل کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ بخاری اور مسلم سنیوں کے پاس ہے، شیعوں کے پاس نہیں، بہار شیعوں کے پاس ہے، سنیوں کے پاس نہیں، قرآن مسلم کے پاس ہے، مسیحیوں کے پاس نہیں، بائبل ان کے پاس ہے، آپ کے پاس نہیں، لیکن ایک چیز خدا نے سب کو عطا کی ہے جس کا نام ہے عقل۔ لوجک ہر ہیومن کے پاس ہے، ہر انسان کے پاس لوجک ہے۔ تو بہترین دلیل جس سے مکتب کو منوا سکتے ہو، اس دلیل کا نام کیا ہے؟ لوجک ہے۔ اور امام فرماتے ہیں ہمارے مکتب کا ماننے والا کون ہے؟ لوجک اور عقل مند والا ہوتا ہے۔ پر میں سولائزیشن کو قائم کون کر سکتا ہے؟ جو صاحب عقل ہوتا ہے۔ انسان کامل کون ہوتا ہے؟ جو صاحب عقل ہوتا ہے۔ متقی کون ہوتا ہے؟ جو صاحب عقل ہوتا ہے۔ حسین کے لشکر میں کون جاتا ہے؟ جو صاحب عقل ہوتا ہے۔ پر میں دنیا کے معیار الگ ہیں، ہمارے معیار الگ ہیں۔ دنیا والے عقل مند، دیکھیے دو چیزیں ہیں نا، ایک ہے جہل، ایک ہے عقل۔ جہالت دنیا والوں سے پوچھو گے تو دنیا والے کہیں گے جاہل وہ ہے جسے پڑھنا لکھنا نہ آتا ہو۔ اہل بیت کے نزدیک ایسا نہیں ہے۔ امام فرماتے ہیں جیسے پڑھنا لکھنا نہیں بھی آتا لیکن وہ عقل مند بھی ہو سکتا ہے۔ دنیا کے مقابلے میں جہالت ہے علم کے، یعنی جہالت نالج کے مقابلے میں ہے، لیکن امام فرماتے ہیں جہالت کس کے مقابلے میں ہے؟ عقل کے مقابلے میں۔ مثال دوں، آپ کسی ڈاکٹر کے پاس گئے اور آپ نے کہا کہ مجھے گلے کی تکلیف ہے، تو اس نے سوال کیا آپ سگریٹ پیتے ہو؟ آپ نے کہا، تو اس نے کہا آج کے بعد سگریٹ پینا چھوڑ دینا کیونکہ یہ آپ کو بیمار کر سکتا ہے۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آج کے بعد سگریٹ نہیں پیوں گا۔ ایک دو ہفتے کے بعد دوست کی شادی تھی، آپ اس کی شادی میں چلے گئے اور آپ نے کیا دیکھا؟ وہی ڈاکٹر جس نے سگریٹ سے منع کیا تھا وہ خود سگریٹ پہ سگریٹ پی رہا ہے۔ تو آپ سے سوال ہے کہ اسے علم تھا کہ نہیں کہ سگریٹ نقصان دیتا ہے؟ نالج تھی کہ نہیں کہ سگریٹ نقصان دیتا ہے؟ لیکن نالج کے ہونے کے باوجود یہ ڈاکٹر سگریٹ پی رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے علم ہے، عقل نہیں ہے۔ یہ جملہ مولا علی کا، یعنی تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ علم عقلانیت کی دلیل ہے، اور یہ بھی نہیں کہہ سکتے جسے پڑھنا لکھنا نہیں آتا وہ جاہل ہے۔
فرمایا جہل عقل کے مقابلے میں آئے، کتنا بھی پڑھ لکھ جائے لیکن اگر اپنے علم پہ عمل نہیں کرتا دنیا تو عالم کہے گی، اہل بیت سے جاہل کہیں گے۔ جاہل وہ ہوتا ہے جو اپنے عقل پہ عمل نہیں کرتا۔ کئی آیت قرآن کی پروردگار عالم آواز دیتا ہے کہ فلا یعقلون، میں نے عقل دیا سوچتے نہیں، افلا یفقہون، یہ تفقہ نہیں کرتے، لہم آذان لا یسمعون، کان تو ہے پر یہ سنتے نہیں ہیں، خدا کان ہے تو کیسے نہیں سنتے، آواز اولئک وقرن فی آذانہم، ان کی مثال ایسے ہے جیسے ان کے کانوں میں کنکر ڈال دیا گیا، یعنی جیسے کسی کے کان بھاری ہو جاتے ہیں، یا جوان موبائل میں بزی ہے، باپ تین بار بلاتا ہے لیکن سنتا نہیں ہے، کان تو ہیں لیکن کسی ایسی چیز میں بزی ہے کہ گویا اس کے کان کیا ہو گئے ہیں، بھاری ہو گئے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں اسی طرح میں بلاتا ہوں لیکن ان کے کان ایسے ہیں جیسے ان کے کان بھاری ہو گئے ہیں، میں ان کو دعوت حق دیتا ہوں لیکن یہ ایسے سنتے ہیں جیسے ان کے کان بھاری ہو گئے ہیں۔ تو خدا کے نزدیک اگر قیمت ہے تو عقل مند کی قیمت ہے، جاہل کی قیمت نہیں ہے۔ فرمایا انسان کبھی کھانے پہ فخر نہ کرنا، کبھی مال پہ فخر نہ کرنا، کبھی اولاد پہ فخر نہ کرنا، کیونکہ تمہاری تمیز اور تمہارے وجود میں جو ارزش میں نے بنائی، جو تمہاری ویلیو ہے، وہ ویلیو اس جسم کی وجہ سے نہیں ہے، وہ ویلیو کھانے پینے کی وجہ سے نہیں ہے، وہ ویلیو ان دونوں آنکھوں کی وجہ سے نہیں ہے، وہ ویلیو تمہارے پاؤں کی وجہ سے نہیں ہے، وہ ویلیو تمہارے ہاتھوں کی وجہ سے نہیں ہے، کیونکہ یہ ساری جسمانی پاورز میں نے حیوان کو بھی دی ہیں، حیوان بھی کھاتا ہے، حیوان بھی دیکھتا ہے، حیوان بھی سنتا ہے، حیوان بھی چلتا ہے، حیوان بھی بچے پیدا کرتا ہے، لیکن اگر تمہاری ویلیو کسی شے کی وجہ سے ہے اس کا نام ہے عقل۔ یعنی اگر میں نے کہا کہ میں احسن الخالقین ہوں، بہترین بنانے والا ہوں، تو وہ تمہاری عقل کی وجہ سے کہا۔ اب اگر تو اسی عقل کو زائل کر دے تو خدا کی آواز آتی ہے اولئک کل انعام بل ہم اول، اب یہ اس حیوان سے بدتر ہے۔ ایک کتاب آپ نے سنی ہوگی ورلڈ گنیز بک، میں کہتا ہوں یہ کتاب احمقوں کی کتاب ہے، کوئی عقلانیت اس میں نہیں ہے، کیونکہ جب انسان مکتب اہل بیت سے دور ہوتا ہے تو پھر احمقانہ کام کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ نیا ریکارڈ بنا کہ ایک چائنیز نے اپنے سر کے بل 350 مرتبہ چکر لگایا، اب یہ ایک ریکارڈ بنا، اب یہ کوئی عقلانی کام آیا؟ 350 مرتبہ آپ چکر مالے آپ کو کیا ملے گا؟ یعنی جب آپ درِ اہل و بیت سے دور ہوتے ہیں نا، تو پھر شیطان آپ کو لہو لعب میں ایسے کاموں میں لگا دیتا ہے جس میں محنت بھی ہے، جس میں زحمت بھی ہے، لیکن جس کا آؤٹ پٹ کچھ بھی نہیں ہے، صرف اتنا ہے کہ آپ کا نام لکھا جاتا ہے ورلڈ گنیز بک میں۔ اب ایک خاتون نے ریکارڈ بنایا، اس نے تقریباً کوئی 15 منٹ میں 30-40 برگر کھا لیے، اب یہ اس کا ریکارڈ تھا، کتنے برگر کھائیے؟ اب ذرا سوچئے، اگر اس میں عقل ہوتی، کیا یہ کمال بشر ہے کہ تم کتنے منٹ میں کتنا کھاتے ہو؟ کیا یہ کمال بشر ہے کہ ہم چھوٹے ہوتے تھے اور پاکستان میں یہ ریس لگتی تھی، جب ہم کالج سے باہر جاتے تھے تو اسٹوڈنٹس جو ہوتے تھے نا، وہ دکان پہ جاتے تھے، کہتے تھے ایک سانس میں جو ایک مرتبہ بوتل پی لے۔ بھائی اگر تم پی بھی لو تو کیا ملے گا؟ اس میں کون سا کمال ہے؟ یعنی انسان ایسے کام کرتا ہے جس میں کوئی عقلانیت نہیں ہوتی، جہالت ہی جہالت ہوتی ہے۔ اب اس خاتون نے مثلاً 40 برگر کھائیے، ٹھیک ہے بھائی، آپ نے 15 منٹ میں 40 برگر کھا لیے، اگر کمال ہے کہ 15 منٹ میں کون 40 برگر کھاتا ہے، تو میں 100 برگر رکھتا ہوں اور بھینس 10 منٹ میں کھا لے۔ اگر زیادہ کھانا کمال ہوتا تو بھینس آپ سے زیادہ کھا سکتی ہے۔ اگر آپ یہ کمال سمجھتے ہو کہ میں 100 kg وزن اٹھا لیتا ہوں، اگر یہ کمال ہے تو گدھا آپ سے زیادہ اٹھا لے۔ ہاں اگر یہ کمال ہے میں بچے زیادہ پیدا کر سکتا ہوں، تو کئی حیوان ہیں جو آپ سے زیادہ بچے پیدا کر سکتے ہیں۔ کمال انسان کس میں آئے؟ تمہارا کمال عقل میں آئے۔ کمال یہ ہے کہ میں نے تجھے عقل دی ہے، تو دنیا میں آنے کے بعد اپنی عقل کو تو نے بڑھایا کتنا، یا اور گھٹاتا گیا گھٹاتا گیا گھٹاتا گیا، جو پاور میں نے تجھے دیا اس پاور کو تم نے بڑھایا کیوں، کتنا بڑھایا؟ بھائی یہ تار ہے، ایک تار کا وولٹیج ہے 220، ٹھیک ہے، اس کا لمیٹڈ وولٹیج ہے، اس کو بڑھا نہیں سکتے، لیکن فرمایا میں نے جو تمہیں کیپیسٹی دی ہے، اس کیپیسٹی کو تو بڑھا سکتا ہے، تو انسان کامل بن سکتا ہے، تو میسم بن سکتا ہے۔ یہ ایمان کے درجات جو آپ سنتے ہیں، پہلا درجہ دوسرا درجات ہیں کیا؟ یہ صرف سننے کی باتیں ہیں؟ کب تک ہم ممبر سے پہلی کلاس کا درس دیتے رہیں گے کہ نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو؟ بھائی پڑھنے کے بعد اور بھی تو مراتب ہیں، ایک اور بھی تو کائنات ہے، لیکن انسان اتنا اپنے جسم کی خدمت میں مصروف ہے، جس جسم کو فنا ہے،
جو جسم ختم ہو جائے گا, یہ تصور جو لگزری لائف اسٹائل کا تصور مغرب نے دیا, جو سیلفشنس کا تصور ہے جس میں مجھے اپنے جسم کے لیے گاڑی لینی ہے, جس میں مجھے صرف اپنا گھر بنانا ہے, جس میں مجھے اپنے لیے نرم بستر کا انتخاب کرنا ہے, جس میں اس نے اتنی ورائٹیز کو بنا دیا کہ میں ہر سال اپنے گھر کے لوازمات کو چینج کرتا ہوں, وہ مجھے سوچنے کا موقع نہیں دیتا کہ انسان یہ جسم تو مٹی میں مل جائے گا, ایک اور چیز ہے جسے ابدی حیات کا نام دیا گیا, جسے روح کا نام دیا گیا. جب جسم کا پوچھا گیا تو معصوم فرماتے ہیں جسم کی حقیقت کیا ہے, جسم کھال, جسم گوشت, جسم ہڈیاں اور جسم پیپ ہے, یہ جسم پوری زمین میں مل جائے گا اور ختم و برباد ہو جائے گا. لیکن اے انسان, جس چیز کو اللہ نے بقا دی ہے وہ بقا روح کو ہے. یہ بتا, تم نے اپنی روح کے لیے کیا کیا؟ تم نے گھر بنایا تو جسم کے لیے بنایا, تم نے کھانا بنایا تو جسم کے لیے بنایا, تم نے شادی کی تو جسم کے لیے دی, تم نے جتنی ضرورتوں کو پورا کیا وہ ساری ضرورتیں حیوان بھی پورا کرتے ہیں, لیکن کمال انسانیت یہ تھا تم نے اپنی عقل کو کتنی ارتقا دی, تم نے اپنی عقل کو کتنا بڑھایا. مولا یہ عقل کیسے بڑی ہوتی ہے, یہ عقل کیسے موٹی ہوتی ہے؟ فرمایا جس طرح تمہارے جسم کی غذا ہے اسی طرح عقل کی غذا ہے. تو جسم کو فوڈ دیتا ہے, تو جسم کو فروٹ کھلاتا ہے, تو جسم کو مختلف آسائشیں دیتا ہے جس سے جسم تنومند ہوتا ہے. اس کو پروٹین کی ضرورت ہے, اس کو منرلز کی ضرورت ہے, اسی طرح تمہاری عقل کو بھی پروٹین کی ضرورت ہے. مولا یہ وزڈم, یہ عقل کیسے بڑھے گی؟ فرمایا عقل کی بھی غذا ہے, جسم کی بھی غذا ہے. جسم کی غذا مٹیریلسٹ ہے, کیونکہ عقل مٹیریلسٹ نہیں ہے. عقل عالم تجرس سے آیا ہے, عالم بالا سے آیا ہے, اور اسی عالم میں اس کو پلٹ کے جانا ہے. لہذا اس کی غذا بھی ایسی ہونی چاہیے. مولا اس کی غذا کیا ہے؟ فرمایا تم نے حدیث نہیں سنی نبی خدا کی, فرماتے ہیں انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. تمہاری عقل کی غذا ہے علم, جتنا علم لوگے اتنی تمہاری عقل مضبوط ہوتی جائے گی. تو یہ علم ہے جو عقل کو بلند کرتا ہے. بحر العلوم علم کا دریا تب بنا جب اس کے وجود میں عقل آئی. آپ کے مذہب میں معیار امامت کیا ہے؟ جتنا بڑا عالم اتنا بڑا امام ہوگا. ہمارے ہاں عمر معیار نہیں ہے, بڑھاپا معیار نہیں ہے, قبیلہ معیار نہیں ہے. ہم نے امام کس کو مانا؟ جو سب سے بڑا عالم ہو. کہ آج کے جوان سوال کرتے مولانا دلیل کیا ہے کہ ہم امام علی کو امام مانیں, ہم سے پوچھا جاتا ہے. تو میں نے کہا یہ عقل اللہ نے دی ہے. آج کا اہل سنت جو پہلے مولا کو مولا نہیں مانتا تھا آج مان رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ یہ جب اقبال کہتے ہیں نا اس قوم کو بیدار ہو لینے دو, ہر شخص پکارے گا ہمارے حسین, یہ بیداری جسم کی نہیں ہے. جسم تو جاگ رہے ہیں, کما رہے ہیں, گاڑی پہ چڑھ رہے ہیں, یہ بیداری اس عقل کی ہے کہ اس عقل کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین. کیونکہ جب عقل بیدار ہوتی ہے تو آٹومیٹیکل علی ابن ابی طالب کے در پہ جاتی ہے. دلیل ہے کہ کوئی بھی آپ کو کہے بھائی علی کو امام کیوں مانا, آپ علی کی امامت سے دست بردار ہو جائیں, علی کو امام نہ مانے اور ہماروں کو امام مان لیں, آپ کبھی گھبرائیے گا مت. آپ کہیں ٹھیک ہے ہم نے علی کی امامت کو چھوڑ دیا, لیکن ہمارا ایک لوجیکل سوال ہے, اگر ہم علی کو چھوڑ رہے ہیں تو ایسے کو علی کی جگہ پہ امام بنا جو علی سے بہتر ہو. سمپل ہے, ایسے کو امام بنا جو کس سے بہتر ہو؟ علی ابن ابی طالب سے بہتر ہو. پھر پوچھے گا کس میں بہتر ہو؟ کو ایسا امام لاؤ جو علی سے زیادہ شجاع ہو, ایسا امام لا جو کبھی میدان سے بھاگا نہ ہو. یہ ہم نام نہیں لے رہے لیکن دلیل لے رہے ہیں. ایسا امام لا جو کسی میدان سے نہ بھاگا ہو, ایسا امام لا جو شب ہجرت موت کے بستر پہ سویا ہو, جگہ جگہ پہ رویا نہ ہو. ایسا امام لا جس نے سلونی کا دعویٰ کیا ہو, چھوٹا چھوٹا مسئلہ اپنی بیٹی سے نہ پوچھا ہو. اور ہمارا چیلنج ہے کہ ہم کہتے ہیں جب ہم لفظ عصمت کہتے ہیں, دیکھیے آج آپ اس لوجک سے بڑی آسانی سے, بڑی آسانی سے لوگوں کو شیعہ بنا سکتے ہیں, کیونکہ وہ خود اپنی دلیلوں میں پھنسے ہوئے ہیں. جیسے جیسے عقل کو ارتقا ملتا ہے, امام ایسے نہیں فرماتے, امام فرماتے ہیں یہ معاشرہ جنگ عقل کا معاشرہ ہے, یہ صدی, یہ سنچری عقل کی صدی ہے. تم جتنا عقل مندی سے مذہب اہل بیت پہ لوگوں کو لا سکتے ہو, اتنا کسی اور چیز سے نہیں لا سکتے. کیونکہ حدیث میں, روایات میں, کتابوں میں اتنی تعریف کی گئی, انہوں نے اپنے بڑوں کو بت بنا دیا. ہمارے یہاں کوئی کتاب نہیں ہم کہیں یہ ساری کتاب صحیح ہے, لیکن لفظ ہی صحیح البخاری, لفظ ہی صحیح المسلم, یعنی یہ کتابیں صحیح ہیں. پھر جب آپ انہی سے سوال کرتے ہیں وہ خود پھنس جاتے ہیں. یہ واحد آپ کا مکتب تھا جس میں حسین بن علی نے آپ کو جرت دی, 1100 سال پہلے آپ کو جرت دی کہ
کہ سوال کرنے کی ضرورت، ظالم کے سامنے کھڑے ہونے کی ضرورت، فاسق کو فاسق کہنے کی ضرورت اور مظلوم کا ساتھ دینے کی ضرورت، یہ کس نے دی؟ مولا نے دی۔ میں سمجھتا مار کھڑے ہو جاتے ہیں ظلم کے مقابلے میں، زبان کٹتی ہے تو کٹ جائے، بازو کٹتے ہیں تو کٹ جائیں، وجود کو جلا دیا جاتا ہے تو جلا دیا جائے، لیکن وہ حق کی آواز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ اور آج وہ روشنی پوری امت مسلمہ، پوری امت مسلمہ کا حال آپ دیکھیں تو کیا ہے، وہ نظام کفر کے سامنے ایسے جھکے ہوئے ہیں جیسے حیوان اپنے مالک کے سامنے جھکتا ہے، جیسے کتا اپنے مالک کے سامنے اس کی حفاظت میں بھونکتا ہے، یہ اسی طرح امت مسلمہ کے جتنے بھی سربراہ ہیں نظام کفر کے سامنے جھکے ہوئے ہیں۔ لیکن اگر آج کوئی قوم فخر سے سر بلند کر سکتی ہے تو علی کے ماننے والے فخر سے سر بلند کر سکتے ہیں۔ آج ہر کوئی دشمن سے ڈرا ہوا ہے اور دشمن کے سامنے کانپتا ہے۔ وہ اسلام کا عالم تھا جب لوگ ہماری فوجوں سے ڈرتے تھے، اور آج یہ مسلمانوں کا عالم ہے، اپنی حفاظت کے لیے ان کی فوجوں کو بلایا جاتا ہے اور اپنے ملکوں کی حفاظت کی جاتی ہے۔ آج اگر کوئی فخر سے کھڑا ہے تو کون ہے؟ یہ شیعہ ہے۔ نتنیاہو سے جب انٹرویو لیا گیا اسرائیل کے پریزیڈنٹ سے، کہا کہ تین ملکوں کا نام لو جس سے آپ کو خطرہ ہے، تین ہی مرتبہ کہا ایران ایران ایران، کہاں تھا سعودی عرب، کہاں تھے دوسرے ممالک۔ ان کا قانون تھا، یعنی دماغوں کو فریز کر دیا گیا، صدیوں سے فریز کر دیا گیا، ایک قانون بنایا، اگر حکمران لو کان فاسقا، اگر فاسق ہو، او فاجرن، اگر فاجر ہو، او حبشین، اگر حکمران حبشی ہو یعنی غیر عرب ہو، عجم ہو، فاسق ہو، فاجر ہو، اگر اکثریت نے اسے چنا ہے تمہیں اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے۔ یعنی لوجک کا دروازہ بند، عقل کا دروازہ بند، کیونکہ اکثریت نے چنا ہے۔ یہ دلیل تھی بنو عباس اپنے وجود کو کھڑا کرنے کے لیے، اور بنی امیہ اپنے وجود کو کھڑا کرنا چاہتے تھے، کیونکہ بنیاد سنیفہ کی بھی یہی تھی کہ اکثریت نے چنا تھا، کیونکہ اکثریت نے چنا ہے تمہیں اعتراض کا حق نہیں ہے۔ اور جس جس نے اعتراض کیا اس کا حال وہی ہوا جو جناب ابو ذر کا حال ہوا، شہر سے نکال دیا گیا۔ کیا ان صحابوں کا نام تمہیں یاد نہیں ہے کہ جن صحابہ کو اختلاف کرنے کی بنیاد پر شہر سے نکال دیا گیا تھا، کیونکہ حق نہیں تھا، کیونکہ اکثریت نے چنا ہے۔ تو کہتے چلو پہلے نیک تھے، فلاں فلاں تھے، لیکن اس کے بعد جو چنے گئے، یزید جیسا شخص حاکم بن جاتا ہے، امت میں وہی چیز مشہور تھی، اگر فاسق بھی ہے فاجر بھی ہے تمہیں آواز اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 1400 سال اہل سنت پہ ظلم ہوا، ایسے قوانین کو بنا بنا کر جن کا نہ اصول قرآن میں ملتا ہے۔ یہ لفظ رضی اللہ عنہ کہاں سے نکلا ہے بھائی؟ آپ ایک قرآن کی دلیل دو، ہمارے ماتم پہ دلیل دو، نوح پہ دلیل دو، مرثیہ پہ دلیل دو، آپ رضی اللہ عنہ پہ دلیل دو کہ فاسق بھی آپ مجبور رضی اللہ عنہ کہنے پر، فاجر بھی آپ مجبور رضی اللہ عنہ کہنے پر، کیونکہ ہم مسلمان لفظوں میں پھنسا ہوا ہے بھائی۔ ایک لوجیکل بات ہے، قاتل مقتول کیسے جنتی بن سکتے ہیں؟ یعنی یہ مسلمان عدالت صحابہ کا تو قائل ہے پر عدالت خدا کا قائل نہیں ہے۔ اصول دین میں اللہ کو عادل نہیں مانتا لیکن صحابہ کو عادل مانتا ہے، لیکن دونوں کی اچھا عصمت کے مخالف ہیں، کہ ہم عصمت اہل بیت کے قائل نہیں ہیں لیکن عدالت صحابہ کے قائل ہیں۔ کتنا فرق ہے عدالت میں اور عصمت میں، یہ ظلم ہوا اہل سنت کے ساتھ۔ عصمت کا مطلب یہ ہے کہ اہل بیت گناہ کرتے نہیں ہیں اور گناہ ان کے قریب بھی نہیں آتا، ٹھیک ہے؟ اچھا یہ نہیں کہ ہم صرف تھیوری دیتے ہیں، ہم پریکٹیکلی دعویٰ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ چیلنج ہے کہ ہمارے 12 امام ہیں، 11 امام، 11 امام جو ہیں، ہمارے 11 امام کی زندگی میں ایک گناہ نکال کے دکھا۔ یہ چیلنج ہے ہمارا، یہ صرف نہیں کہ ہم زبان سے کہیں وہ معصوم ہے معصوم ہے معصوم ہے، پریکٹیکلی معصوم ہے۔ ایک بھی گناہ کوئی اہل بیت کی زندگی سے دکھا نہیں سکتا، جس طرح رسول خدا کی زندگی سے کوئی گناہ نکال نہیں سکتا۔ 40 سال کی پریکٹیکل زندگی رسول خدا نے لوگوں میں گزاری، کہ فرماتے ہیں رب اگر میں کہوں اس پہاڑ کے پیچھے کوئی لشکر کھڑا ہے مان جاؤ گے؟ کہ اگر نہ بھی کھڑا ہو کیونکہ تو نے کہا ہم تمہاری زبان کو مانتے ہیں، اس پر ہم ایمان لے کر آئیں گے۔ اس طرح انہوں نے تبلیغ کی۔ یہ ہمارا اچھا عدالت صحابہ کیا ہے؟ یہ تو عصمت تھی، ہم نے کہا گناہ نہیں کرتے اور پریکٹیکلی بھی ہم نے چیلنج کیا، دکھاؤ اگر تم نے ثابت کر دیا ہم معصوم نہیں مانیں گے، کیونکہ معصوم ہوتا ہے جو گناہ نہ کرے، اس کا کرائیٹیریا ہوتا ہے، وہ اس کرائیٹیریا سے باہر نکلتا ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کی عقل کامل ہے۔ اس کے پیچھے دلیل دلیل عقل ہے، یعنی اگر تیری عقل بھی کامل ہو جائے تو بھی گناہ نہیں کرے گا۔ یہ نہیں کہ یہ کرائیٹیریا صرف اہل بیت نے اپنے لیے بنا دیا اور کہا آج کے بعد کوئی معصوم نہیں ہوگا، وہ تو عصمت الہی تھی،
لیکن کوئی شخص ہے جو کہے کہ میں نے خمینی کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا, کوئی شخص ہے جو کہے میں نے بہجت کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا, کوئی ہے جو کہے میں نے بحر العلوم کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا, کوئی ہے جو کہے میں نے سیستانی کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا. آغا بہجت تو خمینی کے لیے تو مشہور تھا, کہتے گناہ تو دور ہم نے کبھی مکروہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا. تو جب ہمارے علماء کا کردار یہ آئے تو اہل بیت کا کردار کیا ہوگا؟ یہ عصمت ہے. اچھا عدالت صحابہ کیا ہے؟ یعنی تمہیں حق نہیں کہنے کا کہ وہ برے تھے, برے بھی ہوں پھر بھی کہنے کا تمہیں حق نہیں ہے. اچھا جن جن پر عدالت صحابہ کا یہ قانون چلاتے ہیں, اب وہ صحابی چاہے فاسق ہو, وہ صحابی چاہے شراب پیے, وہ صحابی چاہے صحابی کو گالی دے, وہ صحابی چاہے صحابی کو مار دے, آپ کو بولنے کا حق نہیں. یہ عدالت ہے. ایسی ہی عدالت یہ خدا کے لیے قائم کرتے ہیں کہ خدا قیامت کے دن اگر جہنمی کو جنت میں بھیج دے پھر بھی خدا ہے, اور اگر جنتی کو جہنم میں بھیج دے پھر بھی خدا ہے. جیسی عدالت انہوں نے اپنے خدا کے لیے چنی ویسی عدالت انہوں نے صحابہ کے لیے چنی. تو جو خدا پہ رحم نہیں کرتا وہ صحابیوں پہ کیا رحم کرے گا؟ صلوات پڑھے محمد والے محمد. عجل فرجہم, کیونکہ ذرہ برابر لوجک نہیں ہے, ذرہ برابر لوجک نہیں ہے. اور تھوڑا بہت ان کی لوجک آئی, بہت سارے ان کو علماء نے کام بھی کیا, لیکن وہ بھی آدھے راستے تک, کیونکہ کمپلیٹ ایمان تب تک نہیں آئے گا جب تک ان کی رسی اہل بیت کے ساتھ نہیں ملتی. کمپلیٹ ایمان تب آتا ہے جب اہل بیت کے کہف میں آؤ گے, جب باب مدینہ خود پڑھتے ہیں نا, مدینہ العلم والی باب میں شعر علم اور علی اس کے کیا ہیں؟ دروازے ہیں. یعنی اس کا مطلب علم کہاں سے ملے گا؟ دروازے سے ملے گا. اب حدیث کو پڑھائے بھی انہوں نے بہت پڑھایا کہ فلاں دیوار ہیں اور جو بارش برستی ہے نا اس کو پتہ نہیں آپ کیا کہتے ہیں, پرنالا. فلاں نے کہا میں پرنالا ہوں. اب بھائی ہر چیز کو پڑھانے کے لیے لوجک کا ہونا تو بہت ضروری ہے نا. اگر لوجک نہ ہو دنیا کا کون سا شہر اس کی دیواریں ہوں, اور پھر اس شہر کی دیواروں کی چھتیں ہوں, اور اس کے اوپر پرنالا بھی لگا ہو, اور بالفرض اگر ہم نے حدیث کو صحیح بھی مان لیا تو شریف تو وہی ہوتا ہے جو در سے جاتا ہے. جو دیواروں سے چھلانگ کے جاتے ہیں انہیں چور کہا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی ہماری شرافت کا پتہ چلا, ہم اگر علم لیتے ہیں تو علی ابن ابی طالب سے لیتے ہیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پہ. تو بہت ان کے علماء نے بھی کام کیا, کیونکہ لوگ آٹومیٹیکلی میڈیا کے ذریعے اب کتنا انسان کو بند کر سکتے ہیں. پہلے زمانہ تھا شیعوں کی مجلس میں نہیں جانا, ان کے جلوس میں نہیں جانا, علم کے نیچے نہ گزرنا, نکاح ٹوٹ جائے گا. یعنی اتنا ظلم انہوں نے, ہمیں کیا ہوا؟ ہمارے تو نکاح نہیں ٹوٹ رہے تھے, یہ اپنے نکاح توڑ رہے تھے. نکاح کے بعد حلالہ بھی کرنا پڑتا ہے, تو جو فتویٰ دے رہا تھا فائدے میں تو وہی تھا. تو انہوں نے اپنی قوم کو اتنا جہالت میں ڈال دیا, اتنا جہالت. یہ عذاب الہی ہے. جب آپ ولی سے دور ہوتے ہو تو آپ عذاب الہی میں جاتے ہو. جب آپ ولی خدا کا دروازہ, کیونکہ لوجک ہے ہی نہیں, ذرہ برابر لوجک نہیں ہے. میں نے کہا اگر علی کو چھوڑنا ہے تو علی کی جگہ پہ کم از دکھا کس کو لاؤ گے علی کی جگہ پر, جو علم میں علی سے. اچھا خود کہتے ہیں کہ علم میں بھی زیادہ تھے, تقویٰ میں بھی زیادہ تھے, سب کچھ زیادہ تھے, لیکن چوتھے نمبر پر ہیں. یعنی آپ کی ایک ویکنسی کی سیٹ خالی ہو جائے کسی یونیورسٹی میں, ایک میٹرک پاس, ایک انٹر پاس, اور سیٹ پروفیسر کی ہے, اور ایک پروفیسر بیٹھا بھی ہوا ہے, لیکن میں کہوں گا نہیں, اس کو میں اینڈ میں لگاؤں گا جب وہ پہلے والے میٹرک انٹر والے چلے جائیں گے. تو یہ ظلم کس کے ساتھ کر رہے ہو؟ اس کلاس میں پڑھنے والوں کے ساتھ کر رہے ہو نا. تو آپ یعنی یونیورسٹی میں تم ویکنسی کی سیٹ جو آتی ہے پروفیسر کی جگہ پہ پروفیسر کو بٹھاتے ہو. تو سوال یہ آیا, مصطفیٰ دنیا سے جا رہے ہیں تو ایسے کہ بٹھاؤ جس کا علم مصطفیٰ جیسا ہو, جو تقویٰ میں نبی جیسا ہو. چھوٹے سے چھوٹے مسئلوں پہ الجھ جاتے تھے کہ فرمایا ایک شخص عمر کے زمانے میں بازار میں آیا اور اس نے اعلان کیا کئی لوگوں میں بغیر وضو کے نماز پڑھتا ہوں, بغیر دیکھ کے گواہی دیتا ہوں, بغیر ذبح کر کے کھا جاتا ہوں. تو خلیفہ ثانی کا غصہ مشہور تھا, تو انہوں نے کہا یہ کون ہے جو بدعتی پیدا ہوا ہے, اس کو لاؤ. لے کر آئے, کہا کیا کہا تم نے؟ کہا میں بغیر وضو کے نماز پڑھتا ہوں, بغیر دیکھ کے گواہی دیتا ہوں, بغیر ذبح کر کے کھا جاتا ہوں. کہا سزائے موت سنائی دیا ہے, اسلام کے قوانین کا اعلان,
مخالفت کر رہا ہے. تو اس کو سزا سنانے والے تھے, پیچھے سے سلمان کی آواز آئی کہ تھوڑی دیر ٹھہر جائیے, علی کو بلاتے ہیں. کہ سلمان مشکل مسئلوں میں میں علی کو بلاتا ہوں, یہ مسئلہ بہت سمپل سا ہے, وضو کے بغیر تو نماز نہیں ہوتی, بغیر ذبح کر کے کوئی کھاتا نہیں ہے, بغیر دیکھ کے کوئی گواہی کیسے دیتا ہے. سلمان نے کہا پھر بھی مسئلہ آسان ہے, پھر بھی علی کو بلا لیتے ہیں. تو اس نے خوشی خوشی کا کوئی بات نہیں, آج تو علی میرے فیصلے کی تائید کر ہی دیں گے کہ فیصلہ میں نے صحیح دیا ہے. امام علی کو بلایا گیا, جیسے مولا دربار میں داخل ہوئے مولا نے وہیں سے کہا کہ جو کچھ یہ کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا ہے. کہ علی یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں, بغیر وضو کے نماز کہاں ہوتی ہے؟ تو امام نے فرمایا نماز جنازہ میں وضو کی ضرورت نہیں ہے, اس سے پوچھو تو صحیح وہ کس نماز کی بات کر رہا ہے, پہلے ہی فتویٰ دے دیتے ہو جس طرح شیعوں پہ فتوے لگتے ہیں. نہ پوچھا بھائی, اگر کسی پہ جرم ہوتا ہے نا, دنیا کی کون سی عدالت ہے جو مجرم کو بلائے بغیر سزا دے؟ ایک دنیا کا جسٹس سسٹم مجھے دکھاؤ, ایک جسٹس سسٹم. چلو ہم کافر ہم مشرک, بلاؤ تو صحیح, ہمیں پوچھو تو صحیح, پھر ہم ثابت کریں گے کافر کون ہے اور مومن کون ہے. تو وہ تو یعنی مجرم کو بھی وکیل دیا جاتا ہے, الزام لگانے والے کے پاس بھی وکیل ہوتا ہے. یہ دنیا کی واحد عدالت ہے جہاں پہ موقع نہیں دیا جاتا, وہی جو کربلا میں ہوا امام حسین کے ساتھ. مولا دلیلیں دے رہے ہیں, سیدہ دربار میں بلائی جاتی ہیں, دلیلیں دے رہی ہیں. یہ محمد علی مرزا صاحب آج کل انہوں نے سنیوں میں بڑا ایک سوچ اور ایک فکر پیدا کی, اور کافی سنی نوجوانوں کو انہوں نے بیدار کیا, فین فالوئنگ بھی ان کی آج کل بہت ہے, لیکن آج کل شیعوں پہ بھی تھوڑا بہت بول رہے ہیں, اور ان کی مجبوری ہے کیونکہ اتنا ان پہ کرٹیسزم ہوا کہ آپ بولتے ہی سنیوں پر ہیں اور ہیں بھی سنی, تو تھوڑا شیعوں کو بھی چھیڑیے. تو ان کو تو پتہ ہی نہیں, ہمیں تو چھیڑنے کی بھی عادت ہے اور چھڑنے کی بھی عادت ہے. وہ ایک ٹی وی پہ ایک مشہور جملہ ہے نا, کسی کے عقیدے کو چھیڑو نہیں اور اپنے عقیدے کو چھوڑو مت. میں کہتا ہوں جملہ ہی غلط ہے, شیعہ بڑھے ہی اس لیے کیونکہ ہم قوام ہی چھیڑنے کا کرتے ہیں. اور چھیڑتے کس کو ہیں؟ عقل کو چھیڑتے ہیں, سوئے ہوئے وجود کو چھیڑتے ہیں, سوئی ہوئی ضمیروں کو چھیڑتے ہیں. تو اب سنی اٹکتا کہاں پر ہے؟ کیونکہ اس کا دین تو رسول خدا تک ختم ہو گیا, دین تو ہمارا بھی رسول تک ختم ہو گیا, لیکن ہمارا دین ختم ہوا علی کی ولایت کے ساتھ, الیوم اکملت لکم دینکم. اور ان کا دین ختم ہوا, کوئی کہتے ہیں کہ یہ آیت گوشت ووشت پتہ نہیں کس کے بارے میں تھی وہاں پہ ختم ہوا, ہم کہتے ہیں نہیں, اعلان ولایت علی ابن ابی طالب پہ ختم ہوا. اب جب ولایت ہمیں ملی تو لہذا اہل بیت کا عمل بھی ہمارے لیے حجت ٹھہرا, کیونکہ ہم ان کو اللہ کا کیا مانتے ہیں؟ ولی مانتے ہیں. لہذا ہمارے جتنے بھی اعمال ہیں وہ کنٹینیوسلی چلتے ہوئے آئے, مثال کے طور پہ وہ عزاداری ہو, وہ ماتم ہو, وہ گریا ہو, ہمیں ملتا ہے کہ ہمارے چھٹے امام روتے تھے, ہمیں ملتا ہے کہ امام رضا ماتم کرتے تھے, ہمیں ملتا ہے کہ امام مرثیہ پڑھتے تھے. تو لہذا ہمارے لیے حجت کون ہے؟ اہل بیت ہیں. ہمارے لیے حجت مسند احمد ابن حنبل نہیں ہے, ہمارے لیے حجت صحیح بخاری نہیں ہے. ہم ہر اتنی روایتیں آپ کی کتابوں میں ہم نہیں مانتے. کیوں نہیں مانتے؟ کیونکہ ہم ہر اس روایت کو مانتے ہیں جو اہل بیت سے منقول کی گئی ہو یا اس سے جو اہل بیت کو مانتا تھا, ہم کسی اور روٹ کو مانتے ہی نہیں ہیں. تو اگر ہمارے اوپر کرٹیسزم کیا جائے تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے ہماری کتاب سے کیا جائے, ہمارے عقیدے سے کیا جائے اور اہل بیت کی روایت سے کیا جائے. باقی کیا بھی جائے گا اس کو کوئی فائدہ نہیں, لیکن ہم جتنا کرٹیسزم کرتے ہیں کبھی بہار الانوار سے نہیں کرتے, ہم صحیح بخاری سے کرتے ہیں, ہم صحیح مسلم سے کرتے ہیں, ہم احمد ابن حنبل سے کرتے ہیں, ہم آپ کی ہی کتابوں سے اور آپ کی ہی تاریخ سے کرتے ہیں جس کا جواب کوئی دے نہیں سکتا. جنگ صفین کا کون انکار کر سکتا ہے؟ جنگ جمل کا کون انکار کر سکتا ہے؟ جب آپ کہتے ہیں کہ وقت کے خلیفے کو چنا گیا اور کسی کو حق نہیں کہ اس وقت خلیفے کے خلاف اعتراض کرے, تو پھر کیا ہوا جب علی کو چنا جاتا ہے تو جنگ جمل کیوں ٹھہر جاتی ہے؟ اگر اصول بنایا ہے تو سب کے لیے بناؤ. اگر اصول ہے کہ کوئی کسی صحابی کو برا کہے گا تو اسے شیعہ کافر کافر کہہ کے مارو گے, اگر یہ اصول ٹھہر گیا کوئی بھی کسی صحابی کو برا کہے تو وہ کافر ہے, تو پھر یہ بتا جس نے 70 سالوں تک ممبر سے میرے مولا پر سب کیا اس کے لیے کیا کہتے ہو؟ اگر اصول ہے تو سب کے لیے ہونا چاہیے نا. جس نے مولا کو برا کہا, صلح حسن ابن علی پڑھو, کہ لوگ کہتے ہیں امام حسن نے کون سا بڑا کارنامہ کیا تھا, یہ صلح امام حسن ابن علی کہ امام شرائط رکھتے اپنے بعد کسی کو خلیفہ نہیں بناؤ گے. جتنے محبان اہل بیت کو تم نے جیلوں میں قید و بند میں ڈالا ہے ان کو آزاد کرو گے, جتنے اہل بیت کے چاہنے والے جو تنگ دست ہیں بیت المال سے ان کو وظیفہ ملتا تو تم نے وظیفہ بند کیا ہے وہ وظیفہ دو گے. اس کے بعد جتنے ممبروں سے یعنی جمعے کے خطبوں میں
میرے آقا علی ابن ابی طالب کو برا بلا کہا جاتا تھا. دو لفظ ہیں, ایک سب ہے ایک شتم ہے, یعنی لعنت بھی کی جاتی تھی اور گالیاں بھی دی جاتی تھی دونوں. سب کو شتم, اس کا مطلب یہ ہے کہ امام فرماتے لا تکون من السبابین. جب جنگ صفین میں علی والوں نے بھی ان کو گالیاں دینا شروع کر دی تو امام نے فرمایا میں پسند نہیں کرتا کہ علی کا چاہنے والا گالی دے, کیونکہ جو گالی دیتا ہے وہ خدا کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے. تو کبھی زبان سے گالی نہ دینا. تو 70 سال سے کس نے گالیاں دلوائیں؟ یہ تو ثابت ہے عمر بن عبدالعزیز نے, جس کے بعد جو بادشاہ ہے انہوں نے گالیوں کو بند کروایا. تو اگر اصول آئے کہ شیعہ صحابہ کو برا بلا کہتے ہیں, تو وہ جو 70 سال علی کو برا بلا کہتا رہا اس کو پھر رضی اللہ عنہ کس کانسیپٹ میں کہتے ہو؟ پھر رضی اللہ عنہ کا ترجمہ کیا ہے؟ خدا اسے راضی ہو جائے جس نے گالیاں دی. یہ ترجمہ ہوا نا رضی اللہ عنہ ورضی اللہ عنہم. پوری تاریخ میں ایک شخص ملتا ہے پوری تاریخ میں جس کے لیے صحیح مسلم نے لکھا, صحیح بخاری نے لکھا, جس سے خدا راضی تھا اور وہ خدا سے راضی تھا. جس سے مسلمان تو ایسے بہت ملیں گے جو خدا سے محبت کرتے ہو, لیکن ایسا مسلم ڈھونڈ کے دکھا جس سے خدا بھی محبت کرتا ہو. اللہ کی محبت کا دعویٰ تو سب نے کیا, لیکن ایک ہے جس سے خدا بھی محبت کرے. جس سے جو خدا سے محبت کرے وہ علی بن ابی طالب کی ذات ہے. کہ غدن لاتین رایتن رجلن کرارن غیر فرارن, کل میں علم اسے دوں گا جو کرار ہوگا غیر فرار ہوگا. اس کی صفت یہ ہے کہ یحب اللہ, جس سے خدا محبت کرے گا اور وہ خدا سے محبت کرتا ہوگا. اور یہ عمر کے جملے ہیں کہ اس رات میں رش کھا رہا تھا کہ کل وہ دن آئے کہ خدا مجھ سے محبت کرے میں خدا سے محبت کروں. لیکن کہتے جب کل علی بن ابی طالب کا نام آیا اس دن میں حسرت کھاتا رہا, اے کاش یہ علم آج مجھے ملتا. تو آج شیعوں کے گھر پہ علم نظر آتا ہے, اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ ہمارے مولا کو علم ملا تھا, تمہارے مولاؤں کو علم ملا بھی نہیں تھا. تو یہ مذہب لوجک کا مذہب تھا, عقل کا مذہب تھا. یہ نعمت الہی اہل بیت نے آپ کو عطا کی. اب سوال یہ ہے کہ اہل بیت کا ماننے والا اپنی اس عقل کو بڑھانے کے لیے کام کتنا کر رہا ہے, اس عقل میں علم کتنا ڈال رہا ہے, گاڑی میں فیول ڈال رہا ہے, بدن کے لیے فروٹ لا رہا ہے, گوشت و مرغی کھا رہا ہے, مجلس میں آ کے دیکھیں. ہم میں نے کل کی مجلس میں کہا سب سے بڑا ظلم جو ہم نے خود آقا حسین کے ساتھ کیا وہ یہ تھا, ہم نے مجلس کو صرف ایموشنل بنا دیا. کیا بنا دیا؟ ایموشنل. جس میں رونا ہے ماتم کرنا اور چلے جانا ہے. اس کا دوسرا پہلو جو تھا, جو فکر کا پہلو تھا, جو عقل کا پہلو تھا, یعنی امام نے عملی طور پر کربلا میں دکھا دیا کہ حسین کے لشکر میں آنے والے صاحب عقل تھے اور مد مقابل لڑنے والے جاہل تھے, عقل نہیں تھے. کل انعام تھے بل ہم اول تھے, حیوان تھے بلکہ حیوان سے بدتر تھے, کیونکہ اگر عقل ہوتی حسین کی مدد کرتے. انہوں نے بقا کس کو سمجھا؟ جسم کو سمجھا. کہ فرمایا یہی فرق مومن اور مسلم, یہی فرق مومن و کافر ہے کہ جو مسلم ہوتا ہے جو کافر ہوتا ہے اس کی عقل عقل معاش ہوتی ہے. عقل معاش یعنی وہی سوچتا ہے جو اس کو معاشی طور پہ فائدہ دے, جو اس کو مٹیریلسٹ عقل ہوتی ہے. اور اس مغرب کے قوانین, یہ سولائزیشن جو آپ دیکھ رہے ہیں جس میں کافی اچھی چیزیں بھی آپ کو نظر آتی ہیں, اس کی بنیاد کس پر ہے؟ معاش پر ہے. یعنی یہ کام کرو گے اتنا فائن لگے گا, یہ کام کرو گے اتنے پیسے ملیں گے, یہ کام کرو گے اتنے پیسے تم سے لیے جائیں گے. کبھی ٹیسٹ کی مد میں, کبھی فائن کی مد میں آپ سے آپ کو باادب بنایا جاتا ہے. لیکن جب اللہ کی سویلائزیشن میں آؤ گے یہاں پہ عقل کو مضبوط کیا جاتا ہے. یعنی اگر پیسے کی لالچ نہ بھی ہو حسین کے لشکر میں جائے گا. حبیب کو کیا ملا؟ لیکن عقل معاد تھی. ہور ہور کیوں بنا؟ فرما جب خیمے میں ہور بیٹھا تھا اور یہی سوچ رہا تھا, ہور جب بیٹی روتی ہوئی آئی, بابا خیموں سے آ رہی ہوں, حسین کی بچی پیاسی ہے, مجھے ایک گلاس پانی دو, اتنا کہنا تھا اور کے بدن پہ کب کباٹ تاری آ گئی. اے اور جس حسین کی ماں کو ایک جملہ کہہ نہ پائے, معاد ہور کا مضبوط تھا. ہور قیامت پہ ایمان رکھتا تھا. اے اور قیامت کے دن اسی حسین کے نانا کو کہو گے کیا؟ معاد پر ایمان تھا. جس کا معاد پر ایمان ہوتا ہے وہ اہل بیت پر ایمان لاتا ہے. جس کا قیامت پر ایمان ہوتا ہے اس کی زندگی میں, یعنی عقل اگر مضبوط کرنی ہے تو عقل میں سب سے پہلے جس چیز کو ڈیولپ کرنا ہے وہ قیامت کا نظریہ ہے, وہ جہنم اور جنت کا نظریہ ہے. فرمایا شیطان بھی تجھے نظریہ دیتا ہے لیکن اس کے نظریوں کی بنیاد وہاں پر ہوتی ہے, تمہارے نظریے کی بنیاد قیام پر قیامت پر ہوتی ہے. مثلا شیطان بھی تجھے وعدہ دیتا ہے, پیسے کا وعدہ, لذت کا وعدہ,
بہت ساری چیزوں کے وعدے تجھے دیتا ہے. شیطان بھی ایک خیالی دنیا کو خلق کرتا ہے, اس میں کریٹیوٹی پیدا کرتا ہے. خدا بھی ایک خیال کی دنیا کو کریٹ کرتا ہے. آپ نے جنت کو دیکھا نہیں لیکن خدا نے جنت کا خیال پیدا کیا. آپ نے حور کو دیکھا نہیں لیکن خدا نے بڑے اچھے طریقے سے حور کو ڈسکرائب کیا, اس کی آنکھیں کیسی ہیں, اس کا وجود کیسا ہے. اللہ نے نہروں کا بتایا, وہاں پہ شہد کی نہر ہے, وہاں پہ دودھ کی نہریں ہیں. اللہ نے ایک تصور جنت دیا جس کو آپ نے دیکھا نہیں لیکن اپنے خیال میں اس کو کریٹ کیا ہے. اسی طرح شیطان بھی خیالات کو کریٹ کرتا ہے لیکن خدا کے خیال کے پاس حقیقت ہوتی ہے, شیطان کا خیال فیک ہوتا ہے. یہ جتنی فلمیں آپ دیکھتے ہیں یہ فیک خیالات ہیں. اسپائڈر مین, بیٹ مین, یہ ساری کیا ہیں؟ یہ فیک خیالات ہیں. اسپائڈر مین جیسا کوئی وجود ہی نہیں ہے, بیٹ مین جیسا کوئی وجود ہی نہیں ہے, آئرن مین جیسا کوئی وجود ہی نہیں ہے, لیکن آپ کے بچوں کو فیک خیال دیا جاتا ہے کہیں یہ سچے خیال کی طرف نہ جائیں. اور اتنا اس کو مضبوط کیا جاتا ہے کہ یہ بچہ اپنے باپ سے فرمائش کرتا ہے کہ میرے لیے وہ ڈریس لاؤ جس پر اسپائڈر مین ہو, جس پر آئرن مین ہو. یہ اس کا رول ماڈل بن جاتا ہے. کبھی یہ بچہ یہ نہیں کہتا بابا کوئی اینجل ہو, کوئی جنت کا میپ ہو, حسین ابن علی کی تصویر ہو, علی بن ابی طالب کا نام ہو. یعنی خیالات کو کتنا شیطان, یہ شیطانی دنیا, کیونکہ یہ بھی خیال کو امپروو کرتی ہے لیکن اس کے خیال کے پیچھے فیکنس, جھوٹا خیال ہوتا ہے. اللہ سچا خیال دیتا ہے. یہی تو ہے کہ رات کو بیٹھ قرآن کو پڑھ اور قرآن کے خیال کو اپنے وجود کے اندر ڈیولپ کر. شیطان کے پاس ایک طاقت ہے جس طاقت کے ذریعے وہ تمہیں گمراہ کرتا ہے, اور اس طاقت کا نام ہے وہم, امیجنیشن. یہ امیجنیشن کے ذریعے سے تمہاری زندگی کو ہینڈل کرتا ہے. اور وہم اتنا پاورفل ہے کہ تم وہم کے ذریعے مر بھی سکتے ہو اور وہم کے ذریعے جی بھی سکتے ہو. مثال کے طور پہ وہم ڈالا آسٹریلیا جاؤ یہاں پہ بڑی کامیابی ہے, وہم ہے نا. وہم ڈالا پیسہ ہے, مال ہے, کامیابی ہے. لوگ اپنی سرکاری نوکریاں چھوڑ کے آسٹریلیا آئے. میں پرسنلی جانتا ہوں 40,000 روپیز تنخواہ سرکاری نوکری چھوڑ کے آ گیا اور راستے میں ڈوب کے مر گیا. وہم اس کا قاتل بنا کے نہیں, وہم ہے. ابن سعد کو وہم تھا کہ رائے کی حکومت ملے گی تو بس پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. حسین سمجھاتے رہے یہ تیرا وہم ہے, اس کو شیطان نے کریٹ کیا ہے, حقیقت نہیں ہے. حقیقت جنت ہے, حقیقت قیامت ہے, حقیقت اطاعت الہی ہے. یہ تمہارا وہم ہے اگر بڑی گاڑی ہوگی تو کامیاب ہو, یہ تمہارا وہم ہے اگر بلینئر بنو گے تو کامیاب بنو گے. تو اگر ایسا ہوتا تو خدا کبھی نمرود کو, قارون کو ناکام نہ کہتا. لیکن خدا قرآن میں اگر کسی کو کامیاب کہتا ہے تو ابراہیم کو کامیاب کہتا ہے. سارے لوگوں کو دیکھیں خدا نے کیا کہا, جتنے سیاستدان, جتنے امیر لوگ دنیا, بھائی انسان لے کر کیا جاتا ہے. جتنا تم زیادہ جمع کرو گے, کھاؤ گے تو اتنا ہی نا جتنی باڈی کو ضرورت ہے, استعمال تو اتنا ہی کرو گے نا جتنا تمہارے وجود کو ضرورت ہے. باقی کا کیا ہوگا؟ باقی چھوڑ کے جاؤ گے. لذت ہے یہ دنیا تو محدود ہے, کتنی بار اس لذت کو حاصل کرو گے؟ کہتے ہیں نراکی فرماتے دنیا کی ہر لذت کی انتہا نجاست ہے. ہر لذت کی انتہا نجاست ہے, وہ کھانا, وہ پینا, وہ جتنی چیزیں ہیں انتہا نجاست ہے. یہاں تک کہ تمہارا جسم اول ہو نطفہ آخر ہو جیفہ, ابتدا نطفہ ہے, انتہا مردار ہے, کیا ہو جائے گا؟ لیکن انسان بیدار, کیونکہ جب تک جوان ہے اس کا وہم امپروو ہے. لیکن جب جیسے جیسے بڑھاپے کی طرف جاتا ہے, بدن سستی کی طرف جاتا ہے, بیماریوں کی طرف جاتا ہے, اس وقت سوچتا رہے میں نے کس بات پہ عمل کیا, میں تو وہم کے دنیا کے پیچھے تھا. یہی وہم ہے جو شیطان کریٹ کرتا ہے. اب دیکھیں وہم کتنا پاورفل ہے کہ آپ کا قاتل بھی بن سکتا ہے. مثال کے طور پہ وہ قرآن کی صورتیں جو لفظ قل سے شروع ہوتی ہیں وہ بہت اہم ہوتی ہیں. قل هو الله احد, کہہ دے اللہ ایک ہے. قل اعوذ برب الناس, ملک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. یہ وسوسے پیدا کر کے تمہارے وہم کو امپروو کرتا ہے. شیطان پلیٹ سامنے کرتا ہے, کھاتے ہم ہیں, کبھی زبردستی آپ کو کچھ نہیں کرواتا. وہ وسوسہ دیتا ہے اس مائنڈ کے وہم کو امپروو کرتا ہے. اور علی والا وہ ہوتا ہے جس کے وجود کی لوجک اور عقل اتنی مضبوط ہوتی ہے وہ اس کے رحم کو رد کر دیتا ہے. لیکن جس نے اپنی عقل کو امپروو کیا ہی نہ ہو, جسے پتا ہی نہ ہو کہ میرے وجود میں کون کون سے پاورز ہیں اور مجھے کس پاور کو کتنا استعمال کرنا ہے, اور وسوسے کو سمجھ نہ پائے, اگر وہ مال کو, دنیا کو, زر کو کامیابی سمجھنے لگے اور اطاعت الہی کو کامیابی نہ سمجھے, 70 سال گمراہی کی زندگی میں چلا جائے گا اور آخر میں پتا چلے گا اس کا حال وہی ہوگا جو زبیر کا حال ہوا, جو طلحہ کا حال ہوا,
علی کی مدد کرنے والے لیکن ایک وہم کے پیچھے چلے گئے اور اپنے مال دنیا کی خاطر تباہ ہو برباد ہو گئے. یہ وہم آپ کا قاتل بن سکتا ہے. مثال کے طور پہ آپ ایک روم کے اندر رہے, لائٹس آف ہو گئی, فوراً ایک آواز آئی, اب آپ کا وہم ایکٹیو ہو جائے گا. اب شیطان وسوسہ کرنا شروع کر دے گا کہ بھائی اس روم میں کوئی جن ہے, ٹھیک ہے. پھر ایک اور آواز آئی, پھر اس نے کہا بھائی اب تو جن پکا ہے, ہاں یا رات کو قبرستان چلے جائیے, اب وہی قبریں ہیں, سب کچھ وہی ہے. اب وہ مردہ جو خود کو بچا نہ سکا وہ آپ کو کیا کرے گا؟ اچھا یہ تو آنسر عقل کا ہے نا, لیکن وہ ہم کہتا ہے نہیں یہ تو اٹھے گا. اب اٹھا, پوری زندگی بھائی کے ساتھ دوست کے ساتھ گزاری, گپے مارے, جوس پیے, پکنکس کی, لیکن وہی دوست مر جاتا, 3 دن اس کے ساتھ رہ کر دکھائے, کبھی نہیں رہے گا. حالانکہ خود بھی جانتا ہے, دیکھیں یہ یقین اور وہم کی منزل ہے, اس کو یقین بھی ہے کہ یہ مر گیا ہے میرا دوست, لیکن کہو اکیلے رات اس کے ساتھ گزار کے دکھاؤ, نہیں گزارے گا. بھائی کس سے ڈر رہے ہو؟ یہ ڈر ہے کہاں؟ یہ بیچارہ پڑا ہوا ہے, فریز ہے, اٹھ بھی نہیں سکتا, خود کو نہ نفع دے سکتا ہے, نہ تو اس سے ڈر رہا ہے, کیونکہ اس کا وہم اتنا امپروو ہے اسے ڈراتا ہے. اب جو وہم ایک مردہ سے ڈرا رہا ہے, اب دیکھیے شیطان آپ کا حال کیا کرتا ہوگا, کیسے کیسے اوہام کو کریٹ کرتا ہوگا اور اس کی بنیاد پر آپ کے ایکشنز کو ہینڈل کرتا ہوگا, آپ سے وہی کروائے گا جو وہ پسند کرتا ہے. ایک ایران کا واقعہ ہے, یہ جو بڑے ٹرک ڈرائیورز ہوتے ہیں, آپ کو پتا یہ بہت لانگ ڈرائیو پہ جاتے ہیں, تو کہتا ہے کہ صبح نماز کا وقت قریب تھا اور انتہا کی سردی تھی اور برف باری تھی, تو میں نے بس کو ایک مسجد پہ روکا, میں نے کہا رات سو بھی لوں گا اور صبح نماز ہی پڑھوں گا. رات کا وقت تھا, بہت تھک گیا تھا, بہت سردی تھی, تو میں نے بس کو روکا اور ایک مسجد تھی, مسجد کے اندر گیا تو اتنی سردی لگ رہی تھی, کانپ رہا تھا, تو دیکھا اس مسجد میں ایک آدمی سویا ہوا ہے, تو میں نے کہا اس کو اٹھانا بھی برا ہے کیونکہ سردی ہے, تو میں نے اسی کا کمبل اوڑا اور اسی کے ساتھ سائڈ میں سو گیا. صبح ہوئی جب وقت اذان قریب ہوا, میں اٹھا, میں نے وضو کیا اور میں نے مسجد میں نماز پڑھی. اتنے میں دیکھا کہ کافی لوگ دور سے, کیونکہ سردی تھی اور ہاتھ میں مشعل تھے, روشنی میں نے دیکھی کہ لوگ آ رہے ہیں یا لالٹین جو بھی تھا وہ لے کے مسجد کے قریب آ رہے تھے, تو میں نے کہا چلو گاؤں والے آ گئے, ان کا شکریہ بھی ادا کروں گا. تو میں نے اتنے مسجد کی کھڑکی کھولی کہ ان گاؤں والوں کو ہیلو اور ہائے کروں, وہاں تو ہیلو ہائے نہیں کرتے تھے, سلام علیکم کرتے تھے, تو کہا ان سب کو سلام کروں. تو اس نے جیسے سر نکالا اور سلام کرنا چاہا, گاؤں والے اس کو دیکھ کے سارے بھاگ گئے. یہ پریشان, مجھے دیکھ کے بھاگے کیوں ہیں؟ کہ اتنے میں روشنی ہوئی, روشنی ہوئی یہاں تک کہ سورج نکلا اور اندھیرا ختم ہو گیا. تو ایک مسجد والا آیا, پھر دوسرا آیا, پھر تیسرا آیا, اس طرح جمع ہوتے گئے ہوتے گئے, پھر چھپ چھپ کے دیکھ رہے تھے. میں نے کہا ان کو ہوا کیا ہے؟ میں نے دروازہ کھولا اور باہر گیا, مجھے دیکھا, پریشان ہوئے. میں نے کہا آپ مجھے دیکھ کے بھاگ کیوں رہے تھے؟ کہا مسئلہ یہ ہے کہ مسجد کے مؤذن کا انتقال ہو گیا تھا کل رات. اچھا تو مجھے دیکھ کے کیوں بھاگے؟ کہا کیونکہ سردی تھی, ہم نے اس کو مسجد میں ہی سلا دیا تھا. کہاں سلایا تھا؟ کہا یہی جو کمبل کے نیچے ہے. اب کہتا جب میں سویا تو ڈرا نہیں, لیکن جب یہ سنا کہ 3 دن ایک مردے کے ساتھ سویا رہا, تو کہتا ہے مجھے ایک ہفتہ گھر میں بھی نیند نہیں آئی. تو اب تصور کریں یہ وہم کتنا امپروو ہے. یعنی جب تک علم نہیں تھا, جب تک علم نہیں تھا مردے کے ساتھ سو رہا تھا, جب اسے پتا چلا مردہ تھا, کیونکہ مردے کا کانسیپٹ اس کے ذہن میں غلط ہے, یہ ڈر یہ وہم شیطان نے ڈرا ہوا ہے. اسی طرح شیطان ڈراتا ہے, بڑے ظالم سے ڈراتا ہے, بڑے جابر سے ڈراتا ہے, بڑے حاکم سے ڈراتا ہے, کبھی فائنینشلی آپ کو ڈراتا ہے. اگر تم نے دین پہ عمل کیا تو فقیر ہو جاؤ گے, اگر تم نے خمس دیا تو بچے گا کیا, یہ آپ کو ڈراتا ہے. اگر تم نے اللہ کے راستے پہ عمل کیا تو یہ ہو جائے گا, اگر تم نے یہ کیا سوسائٹی میں بدنام ہو جاؤ گے. یہ اتنے اوہام کو پیدا کرتا ہے یہاں تک کہ آپ کے دین و ایمان کو تباہ ہو برباد کر دیتا ہے. لیکن معصوم فرماتے ہمارا چاہنے والا وہ ہے جو وہم کو توڑتا ہے اور اپنے وجود پر عقل کی حکومت کو قائم کرتا ہے. صلوات پڑھے محمد والا. وعجل فرج. اب ٹاپک کیونکہ بہت بڑا ہے, لیکن یقیناً آپ کو بھی جاب پہ جانا پڑتا ہے, تو عقل کا تقاضا یہ, میں آپ کا بھی خیال کروں. تو معصوم ایک نشانی بتاؤں گا پھر مصائب کی طرف رب دوں گا. معصوم فرماتے ہیں کہ عقل مند کی ایک نشانی ہے, حالانکہ نشانیاں تو بہت ہیں, کیونکہ چھٹے امام کی ایک حدیث ہے, اس کو ضرور پڑھیے گا, جنود جہل اور جنود عقل. یا
یعنی عقل کے لشکری اور جہل کے لشکر والے. اس میں انسان کو دیکھنا ہے میں کس لشکر میں کھڑا ہوں, میری زندگی لوجیکل ہے, عقلانی ہے, اہل بیت والی ہے کہ نہیں ہے. اگر عقلانی زندگی نہیں ہے, وہ کعبۃ اللہ میں بڑا ہو تو ویسا ہی ہوگا. وہ حسین کے ساتھ لشکر میں بھی کھڑا ہے لیکن یزیدی بن جائے گا. وہ 25 سال علی کے ساتھ زندگی گزارے گا لیکن ویسا کہ ویسا رہے گا. کیونکہ اصل جو آرڈر آپ کو ملتا ہے, یہ میری باڈی ہے نا, ہاتھ میرا اٹھا, آرڈر کہاں سے آیا؟ برین آرڈر دیتا ہے. یعنی اس باڈی کو ہینڈل کون کر رہا ہے؟ آپ کا برین کر رہا ہے. تو مجھے سب سے پہلے کس چیز کو پیوریفائی کرنا ہے؟ اپنے برین کو پیوریفائی کرنا ہے, یعنی اس کو پاک کرنا ہے. جب یہ پاک ہو گئی تو پوری باڈی بھی کیا ہو جائے گی؟ پاک ہو جائے گی. کیونکہ میں وہی کرتا ہوں جو میری سوچ ہے, میں وہی کرتا ہوں جو میرا عقیدہ ہے, میں وہی کرتا ہوں جو میری تھنکنگ ہے. 10 لوگ آئے 10 تھنکنگ ہیں. مثال کے طور پہ 4 مومن کھڑے ہیں, چاروں نے جماعت کے ساتھ 2-2 رکعت نماز پڑھی. اب معصوم فرماتے ہیں ایک وہ ہے جس کی نماز قبول ہے, ایک وہ ہے جس کی نماز صحیح ہے, ایک وہ ہے جس کی نماز اس کے منہ پہ ماری جاتی ہے, چوتھا وہ ہے جس نے 2 رکعت نماز پڑھی, وجب علیہ الجنہ, اس پہ جنت واجب ہو جاتی ہے. مولا یہ کون سا تولنے کا طریقہ تھا؟ سب نے الحمد واللہ رکوع و سجدہ کیا اور نیت کی, لیکن تم نے مولا اس طرح اپنے تقسیم کر دیا کہ ایک کی صحیح ہے, ایک کی قبول ہے, ایک کی چہرے پہ ماری جاتی ہے اور چوتھا وہ ہے جس پر جنت واجب ہو جاتی ہے. فرمایا اللہ جس چیز پہ تمہاری عبادتوں کو تولتا ہے وہ عقل پہ تولتا ہے, کہ تم نے زندگی میں کتنا لوجیکل ہو کے کام کیا. اور وہ عقل جس میں قیامت ہو, جس میں حشر ہو, جس میں صرف جسم کی بقا نہ ہو, روح کی بقا ہو. اور وہ روح قل الامر ہو, قل روح من امر ربی, یہ روح امر پروردگار عالم ہے. تمہیں اس امر کو سمجھنا ہے. جسم کے لیے خدا نے اتنی قیمت و ارزش قائم نہیں کی جس نے تمہاری روح کے لیے. کریم لیتے ہیں چہرے کے لیے, شیمپو بالوں کے لیے, کپڑے جسم کے لیے. اس روح کا حسن کیا ہے؟ کبھی تم نے دیکھا کہ میرا اسپریچول پاور کتنا ہے, میری روحانیت کتنی بڑی ہے؟ فرمایا کوئی بھی اپنے وجود میں روحانیت کو پیدا نہیں کر سکتا. فرمایا القلب اذنان, تمہارے دل میں 2 کان ہیں. ایک کان وہ ہے جو شیطان کی آواز کو سنتا ہے, ایک کان وہ ہے جو رحمان کی آواز کو سنتا ہے. یہ ایسے ہے کہ تمہارے دل میں 2 ریڈیو اسٹیشن ہیں. ایک ریڈیو اسٹیشن شیطان کا چلتا رہتا ہے 24 گھنٹے, ایک ریڈیو اسٹیشن اللہ کا چلتا رہتا ہے. سوال یہ ہے کہ تو سنتا کس کے ریڈیو کو ہے. جتنا جس کے ریڈیو کو سنے گا اتنا اس کی محفل میں بہتا جائے گا, چلتا جائے گا. اگر اللہ کی آواز کو سنے گا تو الہی بندہ بن جائے گا. تو وہ کان فرمائے دو اپنی عقل کو, جو عقل فطری ہے جو اللہ نے بائی نیچر عقل عطا کی. ہم بچہ 7 سال کا ہوتا ہے نا, کہتے بچہ ممیز ہو گیا. ممیز کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اچھائی اور برائی کی تمیز کا رکھتا ہے. اب اس کو احساس ہے کہ برا کیا ہے, اچھا کیا ہے. اور عقل کی ایک تعریف یہ ہے کہ عقل کا مطلب یہ ہے اچھائی کو برائی سے دور کرنا. یہ کس کا کام ہے؟ عقل کا کام ہے. تو امام فرماتے ہیں اس عقل کو جو بائی نیچر اللہ نے تمہیں عطا کی, اس کو عقل سماعی سے مضبوط کرو, یعنی سماعت سے مضبوط کرو. کیا سنو؟ فرامین اہل بیت سنو. کیا سنو؟ درس اخلاق سنو. کیا سنو؟ علم معرفت النفس سنو. اپنے نفس کا علم حاصل کرو, اپنی معرفت حاصل کرو. ایک علم الابدان ہے, یعنی آپ ہارٹ کی نالج حاصل کرتے ہیں, کان کی نالج حاصل کرتے ہیں, آنکھ کے پیچھے کون سا سسٹم ہے, میرے لیور کیسے چلتا ہے, پیٹ کا نظام, یہ علم الابدان, یہ بدن کا علم ہے. ایک علم الارواح ہے, اللہ نے جو روح تمہیں عطا کی کم از کم اسے بھی پہچانو کہ یہ امپروو کیسے ہوتی ہے. اور یہ علم کسی سے نہیں مل سکتا سوائے اولی الامر کے در پہ جانے کے. جب اہل بیت کے در پہ جاؤ گے, اور یہ علم کہاں پہ ملتا ہے؟ اس مجلس میں ملتا ہے, سفینۃ النجات ہے. کہ رسول خدا فرماتے ہیں ابازر جو 1 گھنٹہ قرآن پڑھتا ہے اس کا بھی ثواب ہے, لیکن جو 1 گھنٹہ علم نافع نفع دینے والے علم کی محفل میں جاتا ہے, 1 گھنٹہ اس محفل میں بیٹھنا 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کے ثواب کے برابر ہے. 10 مرتبہ. پوچھا یا رسول اللہ 10 مرتبہ کیوں؟ فرمایا جب تو عربی پڑھتا ہے کوئی سمجھتا ہے کوئی نہیں سمجھتا, لیکن جب تو مجلس سے محفل علم میں جاتا ہے وہاں پہ تو قرآن بھی سنتا ہے, قرآن کی تشریح بھی سنتا ہے, قرآن کی تفسیر بھی سنتا ہے, لہذا اس کا ثواب بہت ہے. کیونکہ وہ محفل عاقلانہ محفل ہوتی ہے, اس میں صرف ترتیل ہوتی ہے, اس میں ترتیل بھی ہے, ترتیب بھی ہے, تربیت بھی ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. جو قیمتی ترین چیز ہے عقل کے حوالے سے وہ ایک صفت بتاؤں اور مصائب کی طرف چلوں. فرمایا عقل مند کی ایک صفت ہے, اس صفت کا نام ہے سیلف کنٹرول. کیا کرنا؟ کنٹرول کرنا. جتنا کنٹرول زیادہ اتنا ول پاور مضبوط, جتنا کنٹرول کم اتنا ول پاور کم.
اب انسان یہ کہتے ہیں نا کہ دعائے کمیل میں پڑھتے ہیں کہ اے خدا انا عبد الذلیل, میں ذلیل بندہ ہوں. کیا مطلب؟ اردو والا ذلیل نہیں ہے, میں ذلیل بندہ ہوں یعنی کمزور ارادے والا ہوں. کبھی سفرے کے سامنے بیٹھتا ہوں تو مرغی کے سامنے ذلیل, کبھی گوشت کے سامنے ذلیل, کنٹرول نہیں کر پاتا. روزہ وہ نہیں رکھتا جو ان کھانوں کے سامنے ذلیل ہے, نماز ٹائم پہ وہ نہیں پڑھتا جو اپنے بزنس کے سامنے ذلیل ہے, اللہ کی داد جو پیسہ اللہ کی راہ میں وہ خرچ نہیں کرتا جو مال کے سامنے ذلیل ہے. ذلیل کا مطلب یہ کہ میں اس کے سامنے جھک گیا ہوں. اگر مجھے کسی کے سامنے ذلیل ہونا ہے تو خدا کے سامنے, کیونکہ تو واحد شخصیت ہے جس کے سامنے یہ رائٹ ہے کہ میں ذلیل ہو سکتا ہوں, ورنہ کسی کے سامنے ذلیل, کیونکہ تو متکبر ہے. اگر میں پیسے کے سامنے ذلیل ہوا تو پیسہ متکبر بنا, اگر میں کھانے کے سامنے ذلیل ہوا تو کھانا متکبر بنا. وہ حیوان ہے جو کھانے کے پیچھے ذلیل ہوتا ہے. امام فرماتا یہی تو فرق انسان اور حیوان ہے, حیوان کے سامنے جو رکھو کھا لیتا ہے. جب اس سے کسی لذت, بھوک, شہوت, کسی بھی چیز کی ضرورت پڑتی ہے وہ جھپک پڑتا ہے اور اپنی ضرورت کو پورا کرتا ہے. حیوان اور بھینس کبھی یہ نہیں دیکھتی کہ جو گھاس آپ نے اس کے سامنے رکھی ہے وہ حلال بھی ہے کہ نہیں, آرام بھی ہے کہ نہیں, کہیں پڑوس کی گھاس تو نہیں لائے. بھینس کبھی نہیں پوچھتی, بھوک لگتی ہے اور کھا جاتی ہے. فرمایا انسان فلینظر الانسان الی طعامہ, انسان جب بھی کھاتا ہے سوچ کے کھاتا ہے, حلال ہے, حرام ہے, اپنا ہے, پرایا ہے. اور یہ وہی کر سکتا ہے جس کے وجود میں کیا ہو, سیلف کنٹرول ہو. جتنا سیلف کنٹرول زیادہ اتنا مومن پاورفل ہوتا ہے. ہارورڈ یونیورسٹی بہت بڑی یونیورسٹی ہے, انہوں نے 40 بچوں پہ ایک ایکسرسائز کی, اسکول میں گئے اور 40 بچوں کو انہوں نے چاکلیٹ دیے اور بچوں کو کہا کہ بچوں دیکھو جب تک اسکول ختم نہیں ہوتا اس چاکلیٹ کو کھانا نہیں ہے, اور اگر تم نے نہیں کھایا تو ہم آپ کو پورا چاکلیٹ کا پاکٹ دیں گے, ایک پورا باکس دیں گے جس میں 25-30 چاکلیٹ ہیں. کہا جب اینڈ آف دا ڈے ہوا, بچوں کی چھٹی ہوئی اور جب دیکھا گیا کس بچے نے کھایا اور کس نے نہیں کھایا, تو 40 میں سے سب بچوں نے چاکلیٹ کھا لی تھی, 3 بچے ایسے تھے جنہوں نے چاکلیٹ نہیں کھائی. 25 سال بعد یہ ان 40 لوگوں سے ملے کہ جنہوں نے چاکلیٹ نہیں کھائی تھی, اس کا مطلب اس بچے کا سیلف کنٹرول زیادہ تھا. اس لیے فرماتے 7 سال سے لے کر 14 سال تک اپنے بچے کو غلام بنا, اس کا مطلب اس کا سیلف کنٹرول بڑھا. اگر یہ ان 7 سالوں میں تیری غلامی میں آ گیا تو سمجھو علی کی غلامی میں بھی آ جائے گا. اگر تم نے 7 سال میں سے اپنا غلام نہ بنا سکے تو علی کا غلام کیسے بنے گا, یہ خدا کا غلام کیسے بنے گا. یہ ٹریننگ تمہیں بچپن سے دینی ہے. انگریزوں کے بچے دیکھیے کس طرح ٹرین کرتے ہیں اپنے بچوں کو, کیونکہ یہ کچی عمر ہے, یہاں پہ تمہیں ٹریننگ دینی ہے. اگر زیادہ 7 سال کے بعد لاڈو پیار دیا اور یہ سمجھتے رہے کہ بچے سے پیار کرو, یہ پیار نہیں تھا, تم اس کی بیسک کو کمزور کر رہے ہو, تم اس کے روٹس کو کمزور کر رہے ہو. 7 سال میں اب یہاں اس میں بلڈنگ بن رہی ہے, اس میں اس کے وجود میں سیلف کنٹرول بڑھا, اتنا سیلف کنٹرول بڑھا کہ یہ روزہ آئے تو روزہ رکھے, حرام کے سامنے جائے تو آنکھ کو بند کرنے کی صلاحیت رکھے, جب اسے لاکھوں اور کروڑوں کی حرام مال رشوت کی آفر ہو تو اپنے ہاتھ کو پیچھے کر دے اور ایسا بنے جیسے حسین بن علی نے سکھایا تھا. کربلا کنٹرول کا نام ہے سیلف کنٹرول. جتنا زیادہ ہوگا اتنا یہ مومن ہوگا. تو کہا جب 25-30 سالوں کے بعد ان بچوں سے ملے تو وہ بچے جنہوں نے چاکلیٹ کھا لی تھی ان کی جابس بہت نارمل اور سمپل تھی, کوئی ڈرائیور تھا, کوئی ورکر تھا, کوئی امپلوئر تھا. لیکن جو 3 بچے جنہوں نے چاکلیٹ نہ کھائی اور اپنے وجود پہ کنٹرول کیا, وہ کوئی بہت بڑا سیاستدان بنا یا بہت بڑا بزنس مین بنا. یعنی یہ کنٹرول آپ کی دنیا کو بھی فائدہ دیتا ہے, آپ کی آخرت کو. رسول خدا ایک جگہ سے جا رہے تھے, کیا دیکھا, عرب کے بہت بڑے بڑے جوان ہیں جو پتھر اٹھا رہے ہیں اور اپنا آپس میں ایک مقابلہ کر رہے ہیں. صحابی نے کہا یا رسول اللہ یہ کتنے بڑے بہادر ہیں. نبی خدا نے کہا ان سے بڑا کوئی کمزور نہیں ہے. کہ یا رسول اللہ اتنے بڑے بڑے پتھر اٹھائیں, 100-100 کلو, 50-50 کے جی کے پتھر اٹھا رہے ہیں اور آپ کا ان سے بڑا کوئی کمزور نہیں. عجیب سوال کیا ہے رسول. رسول نے فرمایا یہ بتا تمہاری آنکھوں کی جو پلکے ہیں اس کا وزن کتنا ہے. یہ آپ مجلس سنتے کتنی مرتبہ بند کرتے ہیں, کچھ لوگوں کی تو بند ہی رہ جاتی ہیں, تو یہ آپ بند کرتے ہیں کھولتے ہیں, اس کا وزن کتنا ہے؟ شاید 2 گرام 3 گرام, اس سے زیادہ تو مجھے نہیں لگتا یہ چھوٹی سی کھال کا وزن ہو. فرمایا اس کا وزن کہنے رسول اس کا تو کچھ بھی وزن نہیں ہے. کہا کتنا کمزور ہے جو 100 کے جی تو اٹھا لے لیکن نامحرم پہ نگاہ پڑے آنکھ کا وزن برداشت نہیں کر سکتا, کھلی کی کھلی رہ جاتی ہے, آنکھ بند ہی نہیں ہوتی. اس کا مطلب اس کے وجود میں کیا کمزوری کس چیز کی ہے؟ سیلف کنٹرول کی ہے. جتنا ارادہ مضبوط, المؤمن کا جبل و راسخین, کیا مثال اہل بیت دیتے تھے,
کہ مومن پہاڑ سے زیادہ مضبوط ہے. یہ مضبوطی اگر آپ کو کسی میں ملتی ہے تو اہل بیت کے وجود میں ملتی ہے اور ان کے ماننے والوں کے وجود میں ملتی ہے. رسول خدا فرماتے تین شر ہیں اے مومن, ان تین اشرار سے بچنا. پہلا شر شر زبان, زبان کے شر سے بچنا, اور جس نے زبان پر کنٹرول نہ کیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. مزاحیہ طور پر علماء اخلاق ہمیں سمجھاتے تھے کہ دیکھو جب انسان, حدیث کی بھی شاید جملے اس طرح ہوں گے کہ جب انسان صبح کو اٹھتا ہے نا تو یہ بدن کے سارے اعضاء زبان کو ہاتھ جوڑتے کہتے دیکھو آج غلطی نہیں کرنا, کرتی تم ہو مار ہمیں پڑتی ہے, گالی تم دیتی ہو مکہ ہمیں لگتا ہے, سب کچھ تم کرتی ہو گھر کے برتن پھر کوئی اور توڑ دیتا ہے. تو اس کو کہتے ہیں بھائی زبان. اللہ نے زبان کو دیکھیے, اللہ کی آرٹ دیکھیے نا, بندہ سوچے اللہ نے مجھے بنایا کیسے. دیکھیے آنکھ میں جسم کی آرٹ پہ بات کرنا چاہیں, اللہ نے دیکھو آنکھ کو اندر رکھا ہے, آنکھ کے پانی کو نمکین رکھا, منہ کے پانی کو میٹھا رکھا. کوئی یہ میٹھا ہوتا تو کیونکہ وہ چربی ہے انسان کی آنکھ میں. یہ سائنٹیفکلی آپ دیکھیں کس طریقے سے, کس نظم سے, کس ضبط سے, کس پروگرامنگ سے بنایا ہے, اور وہ جاہل انسان کا یہ خود بخود بن گیا. لوجک ہی نہیں ہے نا. آپ اس کنٹریز میں بڑا ایزلی ایتھیسٹ جو ہیں, جو اللہ کو نہیں مانتے نا, آپ ان کو اللہ منوائیے, بڑا ایزلی اس جسم سے آپ اللہ منوا سکتے ہیں. آج کل جو ریسرچ جین ریسرچ آئی ہے وہ بہت بڑا ٹاپک ہے. جب ایک چھوٹا سا گلاس انگریز کو یہ خود بخود بن گیا, کہے گا نہیں یا آپ پاگل ہو یا مجھے پاگل بنا رہے ہو, یہ نہیں بن سکتا. بھائی ڈیزائنر ہوگا, کوئی پروگرامر ہوگا, پر کہیے اتنے درخت, اتنی سبزیاں, اتنے پھل, اتنے انسان, اتنے حیوانات, ان کا کوئی ڈیزائنر نہیں, یہ خود بخود بن گیا. کوئی جواب نہیں, چپ ہو جاتے ہیں. پھر کہتے ہیں نہیں ہاں کچھ تو ہے, اب وہ کیا ہے میں نہیں پتا. ہم کہتے ہیں وہی تو خدا ہے, وہی تو پروردگار عالم ہے. تو یہ انسان کا جسم جس ترتیب سے, اب زبان کو خدا نے اندر رکھا, پھر اس کی حفاظت کے لیے 32 دانت, یہ 32 فوجی ہیں کہ زبان کو نقصان نہ ہو. پھر اللہ نے دو ہونٹ دیے, یہ دروازے ہیں, ان کو کھولنا تب ہے جب خدا کہے, ایسے ویسے تجھے نہیں کھولنا. پھر جبڑا دیا, یہ سارے منہ کے اندر زبان. اس کا مطلب خدا ایک میسج دینا چاہ رہا ہے کہ میں نے دیکھو تمہاری زبان کو کتنی حفاظت میں رکھا ہے, تو تم بھی اس کو حفاظت اور احتیاط کے ساتھ استعمال کرنا. اس لیے فرمایا جو زیادہ بات کرتا ہے اس کی عقل ضائع ہو جاتی ہے. بڑے بڑے مراجع و رفاع آپ دیکھیں گے کلام کم کرتے ہیں, اور یہ بڑے فوائد ہیں. دنیا کا ہر روزہ رکھنا آسان ہے. ہمارا استاد اخلاق کہتے تھے, اب روزہ تو نہیں کہیں گے جناب مریم کے زمانے میں روزہ تھا, لیکن عرفانی سختیوں میں اور تہذیب نفس میں یہ چیزیں آتی ہیں اور پریکٹس کرواتے ہیں علماء. اب آدمی کو تین دن کہتے ہیں, تین دن کسی سے بات نہ کرے. ہم نے ٹرائی کیا, ہر چیز آسان ہے لیکن بات نہ کرنا سب سے بڑا مشکل ہے. یعنی آپ ایک دن آزما کر دیکھیں, جب دو چھٹی کا دن ہو کہ اس دن مجھے کسی سے بات نہیں کرنی صبح سے شام, اتنا مشکل ہے. اب بات کریں تو کسی کو روکنا ہو تو اللہ اکبر کہیں, سبحان اللہ, یعنی بات بھی کریں تو ذکر خدا, لیکن پرسنل کوئی بات نہیں کرنی. اگر کہنی بھی ہے تو کاغذ پہ لکھ کے دیں, آج کل تو چیٹ بھی کر سکتے ہیں, لیکن زبان پہ کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے. فرمایا 18 گناہ نے صغیرہ زبان سے. طلاقیں ہوتی ہیں, آپ نے تہمت لگا دی, آپ نے جھوٹ بول دیا, ہاں طلاق ہو گئی. کسی مومن کسی سے غیبت کر دی, اس کا ذہن خراب ہو گیا اس کے لیے. کسی کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا اور آپ نے پورے شہر میں اعلان کیا, فلاں نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا. بعض لوگوں کی ایسی گندی عادت ہوتی ہے, خدا نہ خواستہ کسی کا دیکھ لیں. رسول خدا فرماتے ہیں میری امت کا بدترین انسان وہ ہے کہ لوگ اس کی زبان کے شر سے نہ بچ پائیں. یہ میری امت کا بدترین آدمی ہے جس کی زبان سے لوگ ڈرتے ہیں, بھائی اس سے ملا اور اس نے کچھ کہہ دیا, بیزتی کر دے گا, یہ کچھ بول دے گا. تو فرمائے زبان پر کنٹرول جو کرتا ہے, کنٹرول پھر بھی کنٹرول, زبان پر جو کنٹرول کرتا ہے یہ پہلا شر ہے. دوسرا شر شر شکم, جو شکم سے شر سے بچے, لقمے حرام سے بچے, سفرے پر بیٹھے, آداب ہیں سفرے پر بیٹھو, اتنا کھاؤ جتنا پیٹ میں, تین چیزوں کی جگہ رکھا کرو, پانی کی, ہوا کی, کھانے کی. ہم تینوں کو بھر لیتے ہیں, اس کے بعد اس کو نیچے ڈالنے کے لیے پھر بوتل پی جاتی ہے, پریشرائز کر کے اس کو نیچے ڈالا جاتا ہے. یہ اہل بیت کی زندگی نہیں ہے, یہ اسلامک سویلائزیشن نہیں ہے, یہ طریقہ زندگی اہل بیت نہیں ہے. جب تک کمپلیٹلی انسان وجود پہ کنٹرول نہیں کرتا, بھائی وہ نورانیت آئے گی کیسے؟ یہ بھی قساوت ہے. یعنی حد سے زیادہ کھانا آپ کے دل کو قسی کر دیتا ہے. کیوں؟ کیونکہ عاقلانہ کام نہیں ہے. ہر وہ کام جو جس کو عقل کوشچن مارک لگائے, کیونکہ عقل رسول حق ہے,
قیامت کے دن کچھ لوگوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا, اللہ کی آواز ہے کہ تم نے میرے رسول کو قتل کیا. خدا ہم تو 2090s میں پیدا ہوئے, ہم نے تم رسول کو دیکھا ہی نہیں تو ہم نے کیسے قتل کیا. اللہ کی آواز ہے کہ ایک ایکسٹرنل رسول تھا, ایک انٹرنل رسول تھا, تم نے میرے انٹرنل رسول کو قتل کیا. جو رسول حق تھا وہ تمہاری عقل تھی جس کو تم نے مانا نہیں, جس کو تم نے فالو نہیں کیا. اور عجب ہوتا ہے مومنی جب مجلس میں آتے ہیں, اب ڈاکٹر نے منع کیا شوگر ہے, میٹھا نہیں کھانا, اب مجلس میں آتا ہے مومن, میٹھے چاول بھی ہیں, حلوہ بھی ہے. خواتین لکھتی ہیں, مولا نے اسے سمجھائیے. اب ہم جب منع کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ نیاز ہے مولا کا, یہ تو فری شوگر ہے, اس سے تو کچھ نہیں ہونا, نیاز ہے. اب کوئی منع کرے تو مولا کی نیاز سے منع کر رہے ہو, مولا کی نیاز, امام حسین کا نام اس میں تو شفا ہے. یعنی اپنے نفس کی خواہش کو امام کا نام دے رہا ہے, اس سے بڑا کوئی بیوقوف نہیں ہوگا, اس سے بڑا کوئی اپنا دشمن نہیں ہوگا. بھائی اگر نیاز ہے شفا ہے تو ایک چمچ کھاؤ, پوری پلیٹ کس نے کھا؟ اگر نیاز ہے ایک چمچ کھاؤ, شفا تو دو دانوں میں بھی ہے نا. اگر نیاز ہے تم چکھنے کے لیے ایک چمچ کھا لو, لیکن نہیں, کھانے بھی دونوں پلیٹیں ہیں اور نام بھی حسین کا استعمال کرنا ہے. یہ شیطان کا کمال ہے, اس طرح ہم خدا کا ان کو نام دلوا کے ہمیں مرواتا ہے اور ہمیں حسین کا نام دلوا کے ہمیں ہی مرواتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اس طریقے سے ہماری زندگیوں میں گھسا ہوا ہے کہ ہمیں پتا بھی نہیں ہے. بعض لوگوں کو وضو میں وسوسہ ڈالتا ہے, بعض لوگوں کو نہانے میں وسوسہ ڈالتا ہے, بعض لوگ قرآن پڑھتے ہوئے وسوسہ کرتے ہیں. ہم پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں اللہ قل اللہ احد احد احد, اب اس سے ہے نکل نہیں رہی. 100 مرتبہ احد کہتا ہے. بھائی تم عرب تو نہیں ہو, عجم ہو, جتنا زور تمہیں لگتا ہے اتنا ہی زور لگا. کسی نے نہیں کہا تم اپنی جان نکال دو قرآن پڑھنے میں, بھائی جتنا تمہیں پڑھنا ہے اتنا پڑھو. بعض لوگ وضو کرتے ہیں, مولانا ہم اس کا کیا کریں, اب ہاتھ کو دھویا, شیطان وسوسہ نہیں, ابھی خشک ہے, پھر دھوتا ہے, پھر دھوتا ہے, پانی چلتا رہتا ہے, پورے آسٹریلیا کا پانی ختم کر دیتا ہے ایک بازو دھونے میں. بھائی قاعدے استحباب ہے, ایک بار ہاتھ کو دھو اور بات ختم, نیت کر لو انشاءاللہ پاک ہو گیا ہوگا, تم نے ہاتھ گھما دیا نا پاک ہو گیا ہوگا. یعنی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں یہ شیطان آپ کی عقول کو ہٹ کرتا ہے, آپ کے وجود کو اتنا خراب کر دیتا ہے, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں الجھا دیتا ہے. کیونکہ ٹائم کو ویسٹ کرنا شیطان سے زیادہ کسی کو نہیں آتا ہے, اور کبھی کبھی بڑا نظم کے ساتھ ٹائم کو ویسٹ کرتا ہے, فلم پہ لگا لیتا ہے, ڈرامے پہ لگا لیتا ہے, کرکٹ اور فٹ بال پہ لگا لیتا ہے. اب فٹ بال وہ کھیلیں پیسہ وہ کمائیں, ہمیں کیا ملا؟ کرکٹ وہ کھیلیں پیسے وہ کمائیں, چھکے وہ ماریں, ڈالرز ان کو ملیں, ہم خوش ہو رہے ہیں. اس سے بڑی کوئی بے عقلانیت نہیں ہوگی. بھائی تم ایک گھنٹہ, مولا علی کا فرمان ہے, فرماتے ہیں اے انسان یہ جو سانس لیتے ہو نا, یہ سانس جو آپ لیتے ہیں, امام فرماتے ہیں اگر یہ ایک سانس غفلت میں لی گئی, جہالت میں لی گئی, تو مولا فرماتے ہیں یہ سانسیں جب ملتی ہیں تو منٹ بنتے ہیں, منٹ جب ملتے ہیں تو گھنٹے بنتے ہیں, گھنٹے جب ملتے ہیں تو دن بنتے ہیں, دن جب ملتے ہیں تو سال بنتے ہیں. یعنی اگر تم نے ایک سانس غفلت میں لی, گویا تمہارے سال غفلت میں گزر گئے. یہ فکر تھی مولا علی کی. مولا نائی کے پاس جاتے ہیں, نائی مولا کی مونچھیں بنا رہا ہے, تو نائی کہتا علی کے ہونٹ ہل رہے تھے. میں نے کہا علی تھوڑی دیر ہونٹ روکو, مونچھیں بنا دو. امام فرماتے تھے ایک لمحہ میں ذکر خدا سے غافل نہیں ہونا چاہتا. یہ سوچ ہے نبوت علیہ السلام کی. تو شر شکم, تیسرا شر فرمایا شر شہوت اعضاء نکاح, اس شر سے بچنا. امی فرماتے آخری زمانے میری امت کے مرد اگر جہنم میں جائیں گے تو گناہ زنا کی وجہ سے. جو انسان اپنی شہوت پر کنٹرول نہ کر سکے فرمایا جہنمی بن جاتا ہے. افراط اور تفریط جہاں بھی ہو انسان, اس کا عذاب دیکھیے. تقریباً سال میں کوئی بتاتے ہیں 70-80 ہزار لوگ اسی زنا کی وجہ سے مر جاتے ہیں. یہ بیماریاں ایڈز, ایچ آئی وی, ایسی ایسی بیماریاں پیدا ہو گئیں, یہ عذاب الہی ہے. اور فرمایا ہمارا چاہنے والا ان تین چیزوں پہ کنٹرول کرتا ہے. جب کنٹرول کرے گا تو کیا بنے گا؟ مومن بنے گا. میرے آقا حسن ابن علی امام حسن مجتبی, صلوات پڑھے محمد و امام. ایک جگہ سے گزر رہے تھے تو مولا, کیونکہ کریم بہت تھے لوگ مولا حسن سے, ان کے اخلاق کی وجہ سے, یعنی شکل و صورت میں بھی حسین تھے اور اخلاقاً بھی بہت حسین تھے. تو امام نے دیکھا کہ ایک امام کا چاہنے والا تھا, کسی خرابے میں ٹوٹی ہوئی جگہ پہ ایک دیوار تھی, اور دیوار کو دیکھ کے اور ہاتھ میں تیر و کمان تھا, اور یہ تیر کھینچ کے اس دیوار پہ پھینکنا چاہتا تھا. رات کا وقت, امام نے کہا رات کا وقت اندھیرے میں, ہاتھ میں تیر کمان, سامنے دیوار, کر کیا رہا ہے؟
امام آگے بڑھے اور جیسے تیر کو چھوڑنا چاہتا تھا امام نے اس کے بازوؤں کو پکڑ لیا. پیچھے مڑ کے دیکھا امام حسن کہ مولا چھوڑیے چھوڑیے چھوڑیے. امام نے کہا کیوں؟ مولا میں کروڑ پتی بنوں جاؤں گا, مولا میں ملینر بن جاؤں گا. امام نے کہا نہیں چھوڑوں گا. تھوڑی دیر گزری, مایوس ہو کے بیٹھ گیا. امام آپ نے کیا کر دیا؟ امام نے کہا ہوا کیا, ماجرا کیا ہے؟ کہ مولا میں نے سنا تھا آسمان کے دو ستارے ہیں, یہ 100 سال میں ایک مرتبہ آپس میں ملتے ہیں. جب یہ ملتے ہیں تو اس وقت اگر کمان سے تیر کو نکالا جائے اور دیوار پہ لگے اور جہاں پہ بھی لگے وہ دیوار سونے کی بن جاتی ہے. مولا آپ نے مجھے پیسے والا بننے سے روک دیا. امام نے کہا اچھا کہاں؟ تو امام نے کہا اچھا دوبارہ اٹھا تیر و کمان. اس نے دوبارہ اٹھایا, تیر کمان میں ڈالا. امام نے کہا کھینچ. اس نے جیسے کھینچا دیکھا وہ ستارے پھر مل گئے. اب پھینکنا چاہا امام نے پھر پکڑ لیا. اب کیا حالت ہوئی ہوگی سوچئے, سامنے 2-3 بلین ڈالر پڑے ہوئے اور مولا پکڑ لے آپ کو. تو امام نے پکڑ لیا. مٹیریل ذہن تھا نا اس کا, مولا غضب نہ کریں ظلم نہ کریں, مولا اللہ جانے 100 سال میں جو ملتے تھے وہ پھر مل گئے. اب یہ چیختا رہا پکا, پھر وہ ستارے وہ تھوڑی دیر کے لیے ملے پھر جدا ہو گئے. پھر امام نے چھوڑ دیا کہ مولا یہ آپ کیا کر رہے ہیں, یہ تو معجزہ ہو گیا, جو 100 سال میں ملتے تھے آج دوبارہ مل گئے, یہ تو اللہ کا کرشمہ تھا عجیب طریقے کا. امام نے کہا پھر تیروں کا مان اٹھا. اس نے پھر تیروں کا مان اٹھایا. امام نے کہا کھینچ. کہتا میں نے کھینچا پھر دیکھا وہ مل گئے. کہ مولا یہ تو پکا معجزہ ہو گیا, اب اللہ چاہتا ہے میں ملینئر بن جاؤں. اب چھوڑنا چاہیے, امام نے پھر بازو پکڑ لی. اب کہنے لگا مولا یہ کر کیا رہے ہیں, پھر ستارے جدا ہوتا ہے. اب امام اس کو ایک چیز سمجھانا چاہ رہے ہیں, یہ سمجھ نہیں رہا. بار بار ایک کام کرے اس کو سمجھانا چاہ رہے ہیں. امام نے کہا پھر اٹھا. پھر اس نے تیروں کا مان اٹھایا. امام نے کہا کھینچ. اس نے پھر کھینچا. کہتا اب میں نے ریئلائز کیا کہ جیسے حسن کہتے ہیں کھینچ, میں جیسے کھینچتا ہوں ستارے ملتے جاتے ہیں. یہ ستارے حسن ابن علی کے کہنے پہ مل رہے ہیں. کہتا امام نے پھر مجھے پکڑا. میں سوچ ہی رہا تھا یہ ستارے ایسے نہیں مل رہے, جیسے حسن کہتے ہیں کھینچو تو ستارے ملتے ہیں. اب امام نے کہا تیر و کمان رکھ رکھا. اب کا آسمان کی طرف تک دیکھا کہ ستارے ملے گئے. کہا مولا نہیں. کہا اب تیر اٹھا. تیر اٹھایا. کہا کمان اٹھا. اٹھا. کہا کھینچ. کھینچا. کہا ستارے ملے. کہا نہیں ملے. امام نے کہا اب تیر پھینک. اس نے تیر پھینکا, جیسے دیوار پہ لگا دیوار سونے کی بن گئی. امام نے کہا ستارے ملے نہ ملے, جب جب ہم کہیں گے دیوار سونے کی بن جائے. ہم کام ارادہ کریں یہ کائنات سونے کی بن جائے, ہم ارادہ کریں یہ کائنات ہیرے جواہر میں بدل جائے. تو کہا مولا پھر آپ اتنی سادہ زندگی کیوں گزارتے ہیں؟ امام فرماتے ہم اتنا ہی کماتے ہیں جتنی ہمیں ضرورت ہے. اور یہ کسی صحابی سے ملتا ہے کہ امام نے کہا تھا کہ اس نے کہا مولا فقیر ہوں غریب ہوں یہ ہوں وہ ہوں. تو امام نے کہا ٹھیک ہے ہم تجھے اتنا دیں گے تمہاری 7 پشتیں کھا کر تھک جائیں گی, ختم نہیں ہوگا. چاہیے؟ خوش ہوا. کہا مولا کیوں نہیں چاہیے؟ امام نے کہا ایک سودا کر. کہ کون سا سودا کروں؟ کہا ہمیں ہماری ولایت دے اور مال لے. سودا تھا, سمپل سودا تھا. کہا ہمیں ہماری ولایت دے اور مال لے. کہہ رہے گا مولا سودا بڑا مہنگا ہے, یہ نہیں کر سکتا. تو امام فرماتے کبھی بھی میرے چاہنے والے ہو خود کو غریب نہ کہا کرو. تیرے پاس اتنی کائنات کی قیمتی چیز ہے تو دنیا کی کسی دولت سے بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے, کبھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو فرمایا غریب وہ ہوتا ہے, اسے غریب نہیں کہتے جس کے پاس مال نہ ہو, غریب اسے کہتے ہیں جس کے دل میں علی اور آل علی کی محبت نہ ہو, اس کی ولایت نہ ہو. وہ کائنات کا سب سے بڑا غریب ہے. تو فخر کیجئے, پروردگار عالم نے آپ کے دلوں میں یہ محبت عطا کی ہوئی ہے. ایک جوان ہے بڑا گنہگار و خطا کار, جب اس کی ماں مرنے لگی تو ماں نے اس سے ایک وصیت کی کہ میرے لال اپنا دودھ تجھے بخشوں گی نہیں اگر تم نے اس بات پہ عمل نہیں کیا. زندگی گزر گئی, تم نے نافرمانیاں کی, سب کچھ کیا, لیکن اس ایک وصیت پہ ماں کی عمل کرو. اب ماں سے محبت تھی. کہ میں جو کہو گی کروں گا. کہ دیکھو جب تک زندہ ہو جب بھی اہل بیت کے نام کو دیکھو, حسین کے نام کو دیکھو, علی کے نام کو دیکھو, تو بڑے ادب سے جھک جانا اور سلام کیا کرنا.
یعنی ماں نے اسے ادب سکھایا کہ اماں ٹھیک ہے جب تک زندہ ہوں آپ کی وصیت پہ عمل کروں گا. اس کے دوست کہتے ہیں یہ جس بھی جگہ سے گزرتا تھا جب اس کی نگاہ غازی عباس امام حسین یا مولا حسن کسی بھی نسبت سے اہل بیت پہ پڑ جاتی تھی یہ رک جاتا تھا اور سلام کرتا تھا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ اے اہل بیت رسول اے حسین ابن علی آپ پر میرا سلام. اس کے دوست کہتے ہیں وقت گزرا اور اس نے عادت کبھی ترک نہیں کی ماں کی وصیت تھی عمل کرتا رہا. کسی ایکسیڈنٹ میں حادثہ ہوا اور یہ مر گیا. اس کے دوست کہتے ہیں ہم اس کو دفن کر کے آئے چند دنوں کے بعد اس کا جو قریبی دوست تھا اس نے کہتا ہے کہ میں نے اس کو خواب میں دیکھا. کیا دیکھتا ہوں؟ یہ لذت تھا یہ بہشتی اور جنت میں بیٹھا ہے. میں نے کہا دوست تو بڑا گنہ گار تھا تو بڑا خطا کار تھا تو جنت میں کیسے آئے اور تیرے گناہ اللہ نے بخش دیے؟ اس نے کہا کہ میں بتا نہیں سکتا کہ موت کتنی مشکل تھی کتنے عذاب والی تھی تم تو دفن کر کے چلے گئے لیکن یہ قبر میرے لیے قبر نہیں تھی جیسے آگ کا صندوق ہو میرا وجود عذاب میں تھا. عذاب کے فرشتے آئے مجھے عالم برزخ میں لے گئے میری گردن میں میرا نام اعمال ڈالا گیا اتنا وزنی تھا کہ میری کمر ٹوٹ رہی تھی میرے ہاتھوں کو پاؤں کو باندھا اور ملائکوں نے مجھے اٹھایا اور یہ کہتے ہوئے گئے بدبخ چل جہنم کی طرف اور وادی برہود کی طرف کہ تم نے پوری زندگی رب کی نافرمانی کی. کہ اتنے میں لے جا رہے تھے میں نے میدان برزخ میں خیمہ دیکھا. اب اس کا دوست کہہ رہا یہ بتا بھی رہا ہے اور یہ منظر میں دیکھ بھی رہا تھا کہ میں نے خیمہ دیکھا جس خیمے کے اوپر علم لگا تھا جس کے اوپر حسین ابن علی کا نام لکھا تھا. اب جو عادت دنیا میں ڈیولپ کرو گے وہ عادت آخرت میں اپنا رنگ دکھاتی ہے. جو بھی عادت دنیا میں ہو وہ آخرت میں رنگ دکھاتی ہے. کہتا پوری زندگی گزر گئی کبھی ایسا وقت نہیں آیا میں حسین کا نام دیکھوں اہل بیت کا سلام نہ کروں. ماں کی وصیت پہ پروپر عمل کیا تھا کہ ایک مرتبہ میں نے کہا ملائکو زندگی گزر گئی میں ایسے نہیں گیا حسین کو سلام کیے بغیر. مجھے لے جانا ہے لے جاؤ لیکن تھوڑی دیر کے لیے مجھے زمین پہ اتارو میں اپنے آقا کو سلام کروں. ملائکو نے کہا ہماری مجال کہ تمہیں روک سکیں حسین کو سلام کرنے سے؟ کہ اس کو اتارا کہ میرے ہاتھوں سے زنجیریں کھولی اور میں نے ہاتھوں کو سینے پہ رکھا اور کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ. کا اتنا کہنا تھا پوری زندگی حسین کو سلام تو کیا تھا لیکن کبھی سلام کا جواب میں نے سنا نہیں تھا. کہ اب جب میں نے سلام کیا میں نے اچانک دیکھا کہ جس خیمے کی طرف سلام کیا تھا اس خیمے کا پردہ ہٹا اور پہلی مرتبہ زندگی میں حسین کو خیمے سے نکلتا ہوا دیکھا اور امام نے کہا وعلیک السلام تجھ پر بھی ہمارا سلام ہو. اتنے میں اشارہ کیا اس کو آگے لے کر آؤ. آگے لے کر آئے اور امام نے ملائکوں سے میرا نام اعمال لیا. حسین نے ایک ایک ورق بدل بدل کے میرے اعمال زندگی کو دیکھا اور خواب دیکھنے والا کہتا ہے کہ دیکھا میں نے حسین کا سر شرمندگی سے جھک گیا. میرے عمل کی وجہ سے حسین شرمندہ ہوں میرے کردار کی وجہ سے حسین شرمندہ ہوں. اور ایک مرتبہ اس جوان کو دیکھا کہ جوان تو میرا ماننے والا تھا تیرا نام اعمال ایسا کیوں؟ اور وہ جملہ جو ہر گنہگار کہے گا اس نے بھی کہا ظلم تو نفسی و تجرت تو بجہلی کہ مولا میں نے اپنے نفس پہ بہت ظلم کیا میں جاہل تھا عاقل نہیں تھا اگر من کرتا تو کبھی گناہ نہ کرتا. کب پھر حسین نے نام اعمال کو دیکھا اور بند کر کے ملائکوں کو دیا. کہتے اب جب ملائکوں نے نام اعمال کو کھولا تو دیکھا یہ نام اعمال سفید ہو چکا تھا گناہ مٹ چکے تھے. اس نے کہا حسین نے جب دوبارہ دیکھا تو کیا کہا تھا؟ کہ ایک مرتبہ نام اعمال کو دیکھا اور آواز دی اللہم اغفر ہو بحق حسین ابن علی اے خدا حسین کے صدقے میں اس کو بخش دے. ایک ادب کی صفت نے اسے بچا لیا. بے ادب محروم از لطف رب جس میں ادب نہ ہو وہ اللہ کے لطف سے محروم ہو جاتا ہے. جب امت ادب کو بھلا چکی تو سیدہ کے دروازے کو آگ لگائے. جب امت سے ادب ختم ہوا تو علی کے ہاتھوں میں رسیاں باندھی. جب امت کے وجود سے ادب ختم ہوا تو حسن کے پاؤں کے نیچے سے مسلح کھینچ لیا گیا اور اسی امام کے پاؤں میں تیر بھی لگا لیا گیا. جب امت بے ادب ہو جاتی ہے تو امام تکو تنہا رہ جاتا ہے.
جب امت بے ادب ہو جاتی ہے تو غسل دینے کے بعد زینب جب جنازہ بھیجتی ہیں تو اسی جنازے پہ تیروں کی بارش کروائی جاتی ہے. حدیث و ایک تو مصائب اہل بیت کے ہیں, لیکن ان مصائب میں سب سے زیادہ جو مصائب زدہ ہیں وہ کون ہیں؟ کبھی سوچا ہے؟ سیدہ پہ مصیبتیں آئیں لیکن اپنی شہادت کو سمیٹ کے بی بی چلی گئیں, علی پہ مصیبتیں آئیں لیکن سمیٹ کے چلے گئے, حسن پہ مصیبتیں آئیں لیکن سمیٹ کے چلے گئے, حسین پہ مصیبتیں آئیں سمیٹ کے چلے گئے. یہاں پر ایک ہے جو بچپن سے ان سب مصیبتوں کو دیکھ رہی ہے, جس کے لیے امام زمانہ فرماتے ہیں اس بی بی کا واسطہ دیا کرو, خدا دعا کبھی رد نہیں کرتا. ام المصائب اگر کہا جائے تو اس بی بی کو کہا جائے. عجیب منزل ہے اس بی بی کی. کبھی اماں زہرا کی پسلیوں پہ پٹیاں رکھتی ہیں, کبھی علی کے سر پہ پٹیاں باندھتی ہیں, کبھی حسن کے جنازے سے تیروں کو نکالتی ہیں, کبھی حسین کے جنازے سے پتھروں کو ہٹاتی ہیں, کبھی زندان شام میں سکینہ کو غسل دیتی ہیں. عجیب زندگی بی بی کی آپ تصور نہیں کر سکتے. اور ہر امام نے اس بی بی کو بلایا ہے. سیدہ جب دربار سے آتی ہیں کہتی ہے میری بیٹی زینب کہاں ہو, علی جب مسجد سے آتے ہیں کہتے ہیں میری بیٹی زینب کہاں ہے, حسن کے جگر کے ٹکڑے جب نکلتے آئے, یہ ملونا دیکھیے مرد جب باہر پریشان ہو کر آتا ہے نا, اپنی پریشانیاں بیوی کو بتاتا ہے, اپنے غم اور دکھ بیوی کے ساتھ شیئر کرتا ہے. فرمایا حسن کی مظلومیت یہ تھی کہ گھر میں جو بیوی جس کو ہمراز ہونا چاہیے تھا, جس کو ہمدم ہونا چاہیے, اسی نے حسن کو زہر دے دیا, اور دینے کے بعد بھی یہ پریشان تھی جائے تو کہاں سے جائے, کیوں کنیزوں نے بتا دیا تھا اور بی بی زینب عباس آ رہے تھے, اتنے قریب تھے امام حسن نے. امام نے کہا جلدی پچھلے دروازے سے نکل جا, کہیں میری بہن زینب تجھے دیکھ نہ لے. جو زہر کھانے کے بعد بھی اتنا کریم ہے اس کو وہاں سے بھگا دیا, اسے حسن کہتے ہیں. دلوں کو کربلا لے جائیں اور سلام کریں اپنے آقا حسین کو. یہ گریا دلوں کو نرم کرتا ہے, قساوت قلب کو مٹاتا ہے. فرمایا یہ نعمت, یہ آنسو اللہ نے صرف شیعہ قوم کو عطا کیے اور کسی قوم کو عطا نہیں کیے. قرآن کی آیت ہے وَبْكُوا كَثِيرًا وَضْحَكُوا قَلِيلًا, زیادہ رویا کرو کم ہنسا کرو. یہ رونا دلوں کو نرم کرتا ہے. اس میں ایسی نورانیت ہے کہ خدا حسین کے آنسوؤں کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو دھو لیتا ہے. کربلا دلوں کو لے جائیں, اور اس جوان کی طرح جس نے حسین کو ادب کے ساتھ سلام کیا تھا ہم بھی ایسے سلام کریں. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین, سب مل کے وعلی حسین کی آواز بلند ہونی چاہیے. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین, سب مل کے وعلی اصحاب. ایک آواز کے ساتھ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی
اصحاب میرا سلام ہو زینب کی مظلومیت پہ میرا سلام ہو زینب کی یتیمی پہ سنیے اس بی بی کے مصائب کس طرح گزرے جب بی بی کا بچپنا تھا تو گھر میں اممہ کو آتے ہوئے دیکھا رو کر کہا اممہ آپ کی کمر جھک کیوں گئی ہے فرمایا زینب بیٹا میں صحابی کی دربار میں گئی تجھے شرابی کی دربار میں جانا ہے بچپنے میں اممہ کی ٹوٹی ہوئی پسلیاں دیکھی اللہ جانے خدا زینب کو کیا کیا دکھانا چاہتا ہے ابھی بی بی جوان ہوئے تو بابا کا زخم سرد گر علی کے سر پہ زینب پٹیاں باد رہی مولا نے فرمایا زینب بابا کی وصیت یاد رکھنا جی بابا فرمایا زینب علی کا آخری خطبہ رہ گیا یہ خطبہ تجھے دینا ہے بی بی فرماتی ہے مجھے سمجھ میں نہیں آیا یہ خطبہ کہا دینا تھا لیکن جب دربار شام آیا ہر کوئی کہہ اٹھا کہ علی زندہ تھوڑا عرصہ گزرا تھا کسی بی بی نے حسن کے جگر کے ٹکڑے دیکھے بھائی کو کفن دے کے بھیجا پھر وہی جنازہ خون میں رنگی تھا رو کے کہنے لگی حسن تیرا کفن دو سفید تھا تیرے کفن کا رنگ کیسے بدلا پھر ماتا ہے جب امام حسن کے جگر کے ٹکڑے نکلے زینب نے سب کو روکا حسن کے قریب نہ جانا کیونکہ امام فرماتے تھے میرا سینہ دکھ رہا ہے اتنے میں ایک ننھا سا بچہ دوڑتا ہوا آیا بابا کے سینے سے لپٹ گیا زینب نے بچے کو ہٹانا چاہا فرمایا زینب میرے قاسم کو نہ ہٹانا یہ میرے دل کا چین ہے عجیب جملے اور امام حسین جب اسی یتیم کے جنازہ لے کر خیمے کے در پہ پہنچے امام نے فرمایا اممہ فضا ماں کو نہ بتانا میں قاسم کا لاش لایا ہوں ذرا بہن زینب کو بلانا
بی بی خیمے پہ آتی ہیں فرمایا بہن زینب قاسم کی لاش لایا ہوں بی بی نے فرمایا حسین تیرے ہاتھ تو خالی ہے قاسم کی لاش کہاں ہے فرمایا بہن زینب یہ جو گٹھڑی میری پیٹ پہ دیکھ رہی ہو ہائے جوانی میں حسن کے جنازے پہ تیر دیکھ ابھی زینب کا بڑھا پا رہا میدان کربلا ہے عجیب بی بی کی مصیبت اور صبر ہے فرمایا بی بی خیمے میں بیٹھی تھی جس بھی شہید کا جنازہ آتا تھا سب سے پہلے زینب جاتی تھی سینے سے لگاتی تھی کبھی اکبر کا نوحہ پڑھتی تھی کبھی قاسم کا نوحہ پڑھتی تھی بچپن سے زینب کا یہ کردار تھا کبھی کسی بچے کو دلاسا دیتی تھی کبھی رباب کو سینے سے لگاتی تھی کہتی تھی اگر میں روؤں گی تو رباب کو کون سنبھالے گا لیکن بی بی فضا فرماتی ہیں ہر شہید کا نوحہ پڑھنے والے ہر شہید کے جنازے پہ رونے والی زینب ایک مرتبہ خیمے میں دو لاشیں آئے فضا دوڑی دوڑی گئی بی بی آپ کے بچوں کے لاشیں آئے فرمائے وہ بی بی جو ہر شہید پہ کریا کرنے والے لیکن جب سنا میرے بچوں کے لاشیں ہوئے خیمے سے باہر نہ نکلے بچوں پہ گریا نہیں کیا وہیں پہ سر کو سجدے میں ڈالا رو کر کہنے لگی خدا میری قربانی قبول کر دے فرمایا عاشورہ کا دن گزر گیا یہ قافلہ کوفے کی طرف روانہ ہوا پورے سفر میں کبھی حسین کے سر کو دیکھ کے روتی تھی کبھی اکبر کو دیکھ کے روتی تھی کبھی عباس کو دیکھ کے روتی تھی لیکن پورے سفر میں کبھی اپنے بچوں کو زینب نے نہیں دیکھا قافلہ شام گیا رہائی ہونے لگی یہی اربعین کے دن تھے فرمایا زندان میں ہر شہید کا سر آیا حسین کا سر آیا سجاد نے گود میں لیا اکبر کا سر آیا اکبر کی ماں نے گود میں لیا قاسم کا سر آیا قاسم کی ماں نے گود میں لیا فضا فرماتی ہیں اتنے میں دو ننے سے سر آئے سر لانے والا انتظار میں تھا کہ سروں کی ماں آئے گی بچوں کو اپنی گود میں لے گی لیکن زینب کبھی اکبر پہ رو رہی ہے کبھی قاسم کا ماتم کر رہی ہے سر لانے والے نے کہا کیا سروں کی وارث مر گئی ہے فضا کے بڑے کا سر مجھے دو یہ میرے بچوں کے سر ایک مرتبہ سروں کو بی بی زینب کی خدمت میں لے گا کہنے لگی آقا زادی کیا بچوں سے ناراض ہو سینے سے نہیں لگاتی بچوں کو پیار نہیں کرتی بی بی نے فرمایا اما فضا میں علی کی بیٹی ہوں زینب جو ایک مرتبہ دے دے پھر واپس نہیں لیتی فرمایا زندان میں بچوں پہ گریہ نہیں کیا اب یہ قافلہ کربلا چلا زینب نے عباس کی قبر پہ گریہ کیا حسین کی قبر پہ ماتم کیا لیکن کربلا میں بھی اپنے بچوں پہ بھی نہیں روئے اب یہ قافلہ مدینے گیا زینب سب سے پہلے نانا کے روزے پہ گئی
ایک مرتبہ نانا کے روزے میں گئے زینب نے دروازوں کو بند کیا ایک مرتبہ نانا کی قبر کو دیکھا بڑے پیار سے کہا نانا پوچھو گے نہیں زینب کہاں سے آئی ہو بڑی دور سے آئی ہو میرے لیے کیا لائی ہو ایک مرتبہ بی بی نے اپنی چادر کو اتارا اپنی کلائیوں سے کپڑا ہٹایا کلائیوں کو نانا کی قبر پہ رکھا کہ نانا شمر نے مجھے نانا کی قبر سے باہر آئے سیدھا زینب جنت البقیع گئے حسن کی قبر پہ رونے گئے اپنی ماں کی قبر پہ گریا کرنے گئے ایک مرتبہ کا حسن تیرا قاسم مار گیا ایک مرتبہ حسین کا کرتا نکالا اما کی قبر پہ رکھا عجب نہیں قبر زہرا میں زلزلہ آیا ہوگا رو کر کہنے لگی اما تو نے کرتا برداشت نہ کیا ارے میں نے 70 قدموں سے ظالم کو حسین کے سینے پہ سوار دیکھا اما میرا قاسم مارا گیا اما میرا اکبر مارا گیا لیکن زینب نے آن محمد پہ گریا نہ کیا اب روایت کے جملے بڑے سخت ہیں کسی نے آواز دی بی بی عبداللہ بلا رہے اب زینب گھر کی طرف جا رہی ہے جو بی بی کربلا میں نہیں روئی جو بی بی شام میں نہیں روئی جو بی بی نانا کی قبر پہ بچوں پہ نہیں روئی اب گھر جا رہی ہے شوہر کو کیا بتائیں عبداللہ اون محمد کا کیا ہوا جیسے گھر کا دروازہ کھولا عجب روایت کے جملے ہیں عبداللہ نے زینب کو نہیں پہچانا کہا اے مستور وہیں پہ رک جا ابھی میری بیوی آنے والی ہے بیوی نے کہا عبداللہ تو نے بھی نہیں پہچانا عبداللہ میرا عباس مار گیا او میرا حسین مار گیا او میرا اکبر جوان مار گیا لیکن زینب نے اون محمد کا نام نہ لیا فرمایا سیدھا بی بی اپنے بچوں کے کمروں کی طرف گئی جو بی بی کربلا میں نہیں روئی جو بی بی شام میں نہیں روئی نانا کے روزے پہ نہیں روئی حسن کی قبر پہ بچوں پہ نہیں روئی ایک مرتبہ بچوں کا کمرہ کھولا زینب نے دو ننے سے مسلح دیکھے ایک مرتبہ مسلوں کو سینے سے لگایا رو کر کہا اے میرے بچوں اب زینب کا دل نہیں لگتا اے خدا زینب کو بھی اٹھا لے جب میرا حسین نہ رہا جب میرا حسین نہ رہا جب میرا عباس نہ رہا اے خدا تجھے زینب کے مظلومیت کا واسطہ بی بی کی مصائب کے صدقے میں ہمارے مولا اور آقا امام زمانہ کا ظہور فرما دے ہم سب کو مولا کے آوان و انصار میں شریک فرما پروردگارہ جتنے ہمارے مرحومین ہیں ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ بخش دے ہمارے والدین کے صغیرہ کبیرہ گناہ بخش دے ہم سب کو زیارت بامعرفت کربلا نصیب فرما پروردگارہ جتنے دشمنان اہل بیت انہیں نیست و نابود فرما
بحق محمد و آل محمد ہمارے مولا و آقا امام زمانہ کا ظہور فرما ہم سب کو مولا کے آوان و انصار میں شریک فرما پروردگار ہم سب کو زمان ذاکر عطا فرما بدن صابر عطا فرما دل شاکر عطا فرما عقل سالم عطا فرما اس قلیل عبادت و گریہ کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ماتم حسین اگر آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں شکریہ